अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। हमीदा के साथ पिछले हफ्ते जो लोग आए थे उन्होंने भी टक्का से जवाब दे दिया है। घर में दाखिल होते ही सईदा मुमानी की आवाज़ कानों से टकराई थी। बेदिली से दरवाज़ा बंद करके उसने धीमी आवाज़ में सलाम किया और अपने कमरे में चली गई। चादर उतार कर पलंग पर फेंकी कमरे में आकर भी उसे सईदा मुमानी की काटदार आवाज़ सुनाई दे रही थी। वो जानती थी अब ये मौजू अगले कई दिनों तक घर में ज़ेरे बहस रहेगा और उसके साथ वो तमाम तंज के तीर और पिछले साल की मेहरबानियाँ जताई जाएंगी। उसकी भूख प्यास गायब हो गई थी। आज बहुत देर कर दी आने में। सफ़िया उसके पीछे पीछे चली आई। बस नहीं मिल रही थी, 2 बसें बदल कर आई हूँ, इसलिए देर हो गई। माँ को कमरे में देखकर उसने खुद को पुरसकून करने की कोशिश की। उसको अपनी वजह से मज़ीद परेशान करने का कोई इरादा नहीं था। मैं तो कहती हूँ छोड़ो ये नौकरी के झंझट, अच्छी खासी तुम्हारी ट्यूशन लगी हुई थी, गुजर बसर हो ही जाती थी। सफ़िया ने उसके पास बैठते हुए कहा, अरे 3-4 ट्यूशन से क्या बनता है अम्मी, कब तक मामू पर बोझ बने रहेंगे। वैसे भी महीने के 1700-1800 रुपये से हमारी ज़िंदगी में कौन सा फ़र्क पड़ गया था। अरे सवेरा, अब कमरे में घुसी रहोगी या फिर कोई काम भी करोगी? रात का खाना भी तैयार करना है और बावर्ची खाने में चाय के बर्तन भी पड़े हैं। सारा दिन अफसरी में गुजार कर मोहतरमा अंदर आराम फरमा रही हैं। सईदा की चिंघाड़ती हुई आवाज़ पर वो फ़ौरन पलंग से उठी। तुम आज थकी हुई हो, रहने दो, मैं खाना बना लेती हूँ। सफ़िया ने बेटी का मुरझाया हुआ चेहरा देखकर कहा, नहीं अम्मी, आपकी तबीयत ठीक नहीं है और फिर मेरी गैर मौजूदगी में सब काम आप यही तो करती हैं। मैं कर लूँगी सब, आप फिक्र ना करें। दुपट्टा संभालती वो कमरे से बाहर निकल गई। मैं पूछती हूँ आखिर कब तक हम तुम्हारी बहन और भांजी का बोझ उठाएंगे? साल हो गए, इस इसार की कोई हद भी नहीं है। सईदा को तो जैसे मौका मिलना चाहिए था अपने दिल की भड़ास निकालने का। क्या कह दिया अब मेरी बहन और भांजी ने तुम्हें? और वो दोनों मेरे लिए बोझ नहीं है। खैर से सवेरा तो अब खुद कमाने लगी है। भूल गई तुम? अभी पिछले माह ही तो उसने मुझे तश्कील की फ़ीस के लिए पैसे दिए थे। बोलते हुए कभी तो सोच लिया करो। हाँ, तो कौन सा एहसान कर दिया जो इतने सालों में मामू को चंद हज़ार रुपए दे दिए। तुम भी तो बरसों से उनके खर्चे बर्दाश्त कर रहे हो। इस छत के नीचे रहती हैं तो क्या हमारी मुश्किल वक्त में इतना भी नहीं करेंगी? तुमने भी तो बड़े दिल का मुजाहरा करते हुए बरसों पहले सारी दुनिया की जिल्लत और रुसवाई बर्दाश्त करके बहन को घर में पनाह दी थी। हालांकि जो कारनामा वो कर चुकी थी उसकी बात गैरतमंद भाई बहनों का खून कर देते हैं। सईदा ने एक बार फिर इस जख्म को खुरच डाला जो इतने बरसों में भी मुंदमिल नहीं हुआ था। पुरानी बातों का जिक्र करने का क्या फ़ायदा सईदा, बस वो जिल्लत मुकद्दर में लिखी थी। क़य्यूम ने नज़रें चुराते हुए कहा, एक यही बात तो इन्हें इतने सालों से सईदा के सामने कमज़ोर करती थी। अब ये बताओ इस खूबसूरत बला का क्या करना है? नौकरी के चक्कर में उसको घर पर तो बिठाया नहीं जा सकता। मैं पूछती हूँ तुम्हारी ये भांजी कब तक मेरे कलेजे पर मूंग दलती रहेगी? इस बार भी लड़के वालों ने इनकार कर दिया है। कब तक उसके ब्याह के चक्कर में हलकान होती रहूं? मुझे अपनी बेटी भी तो बेहनी है। सईदा ने मुंह बनाते हुए कहा, अरे अकल से पैदल औरत, हमारी आलिया तो अभी बच्ची है, मैट्रिक भी नहीं किया उसने और तुम्हें उसकी शादी की फिक्र पड़ गई है। अल्लाह इसके नसीब अच्छे करे, जब वक्त आएगा तो उसके लिए भी कोई अच्छा बर मिल जाएगा। कयूम ने उसकी बात सुनकर कहा, वैसे एक बात तो है सईदा, तुम्हें जहेज़ के लिए मना नहीं करना चाहिए था। आजकल के दौर में बगैर जहेज़ के किसी लड़की की शादी होना इतना आसान नहीं। जितनी भी हमारी हैसियत थी सवेरा के नसीब का कुछ न कुछ तो मैं कर ही देता। कयूम ने मजीद कहा, लगता है बुढ़ापे में सठिया गए हो मियाँ, कहाँ से देते जहेज़ अपनी भांजी को? यहाँ 2 वक्त की रोटी के लाले पड़े हैं। बच्चों की फीस भरते हुए तुम मुझे 10 बातें सुनाते हो। भांजी की शादी का जहेज़ इकट्ठा करने के लिए डाका मारते क्या? ये तो अच्छा हुआ मैंने पहले ही इन्हें बता दिया कि हम जहेज़ वगैरह नहीं दे सकते। रिश्ता तय हो जाता तो कहाँ से इनकी फरमाइशें पूरी करते। सईदा हाथ नचाते हुए बोली, तो फिर मेरे कान क्यों खा रही हो? जब सब कुछ अपनी मर्जी से करना है तो फिर मुझे ये सब बातें सुनाने का क्या मकसद? जो दिल में आता है करो, कयूम ने जलकर कहा और दोबारा अखबार की तरफ ध्यान लगा लिया। सईदा उससे ये बता नहीं पाई थी कि पिछले चंद माह से उसके अंदर कौन से शुबहात का नाग फन उठाए बैठा था। उसका बस चलता तो वो इस लड़की को कल ही रुखसत कर देती। कयूम और सफ़िया 2 बहन भाई थे। जन्नत बीबी के शौहर के इंतकाल के बाद ये दोनों ही बेआसरा थे। कयूम रेलवे में क्लर्क था। घर में पैसे की रेल पे ना सही मगर खुशहाली थी। सफ़िया घर भर की लाडली थी। कयूम उसकी कोई बात नहीं टालता था। सईदा से शादी के बाद भी अपनी माँ और बहन को कयूम ने कभी नज़रअंदाज नहीं किया था। सईदा की भी शौहर के सामने ऊंची आवाज़ में बोलने की हिम्मत नहीं थी। ऐसा नहीं कि कयूम हाकिमाना फितरत रखता था, बल्कि ये इसलिए कि वो उसका भी बहुत ख्याल रखता था।
वो एक अच्छा बेटा, अच्छा भाई और अच्छा शौहर था। खुरम की पैदाइश के बाद घर में सईदा की कदर और भी बढ़ गई थी। इन दिनों सफ़िया इंटर में थी जब मोहल्ले की नुक्कड़ पर बनी करियाने की दुकान में एक नया मुलाजिम रखा गया। कॉलेज आते जाते उसका सामना शफीक से हुआ। वो कहने को तो दुकानदार था मगर सूरत उसकी शहजादों वाली थी। ये कहना तो मुश्किल है कि सफ़िया पे आती इस नई नई जवानी का असर था या उसकी वजह सूरत थी जिसने उसे शफीक की तरफ राग़िब किया। और फिर उसका नतीजा ये निकला कि एक दिन सफ़िया माँ और भाई से बगैर कुछ कहे घर से भाग गई। शफीक अच्छी तरह जानता था कि सूरत के सिवा इसमें ऐसी कोई खूबी नहीं जिस पर रेलवे का क्लर्क अपनी इकलौती खूबसूरत बहन उससे ब्याह देता। इसलिए उसने सफ़िया को घर से भागकर शादी करने पर राज़ी कर लिया था। जिस दिन सफ़िया घर वापस नहीं आई वो रात क़याम पर क़यामत बनकर गुजरी और उसके बाद आने वाला हर दिन उसके लिए क़यामत ही था। मोहल्ले में ये बात जंगल की आग की तरह फैल चुकी थी। रिश्तेदारों और मोहल्ले वालों की बातें जो शुरू तो जवान लड़की के घर से चले जाने पर अफसोस से होती और उनका इख्तिताम क़य्यूम को इस खौफनाक मुस्तकबिल की झलक दिखलाने पर होता जिनका सामना क़य्यूम को करना पड़ेगा। उसने इन जहर में बुझे तीरों को सर झुकाए बर्दाश्त किया था। जन्नत बीबी तो बिस्तर पर लग गई थी। अगले चंद माह में ये किस्सा लोगों की दिलचस्पी खो चुका था। दुनिया को और भी बहुत से दुख थे। वो कब तक सफ़िया को के घर से भागने पर तबादला ख्याल करते, लेकिन क़य्यूम के लिए अभी ज़िल्लत के इस बाप का खात्मा नहीं हुआ था। 1.5 साल बाद सफ़िया गोद में एक अधमरी बिलखती बच्ची उठाए उसके दरवाजे पर वापस आ गई थी। क़य्यूम ने उसे धुतकारा नहीं था। वो इतनी आला ज़रफ़ी का मुज़ाहरा कभी ना करता अगर वो जन्नत बीबी की आंखों में बेबसी और बहन के लिए रहम की इल्तिजा ना देखता। शफीक से शादी के चंद दिन बाद ही सफ़िया को अपनी गलती का एहसास हो गया था। शफीक इन लोगों में से था जो इश्क आसानी से कर लेते हैं। वो शादी को तो खेल समझते हैं लेकिन जब जिम्मेदारी निभाने का वक्त आता है तो राह फरार अख्तियार कर लेते हैं। सफ़िया अपनी वापसी का हर दरवाज़ा अपने हाथों से बंद कर चुकी थी। इन लोगों का सामना कैसे करती जिनकी इज्जत को अपनी खुशियों की खातिर अपने पैरों तले रौंद चुकी थी। अपने ख्वाबों की जन्नत सजाते हुए उसने एक बार भी नहीं सोचा था कि वो अपने खूनी रिश्तों की ज़िंदगी दोज़ख बना आई है और फिर एक दिन ये अजाब उसे भी भुगतना था। शफीक के साथ रोते धोते वो निभा रही थी लेकिन जब एक दिन वो सफ़िया को बताए बगैर गायब हो गया और पूरे 1 महीने तक उसका कुछ पता ना चला तो गोद में चंद माह की सवेरा को लेकर वो अपनी अना और इज्जत नफ्स का लाशा संभाले भाई की चौखट पर आ गई। वो बुखार में फंकती अपनी भूखी प्यासी बहन को देखकर उसे पनाह देने पर मजबूर हो गया था। अपनी इज्जत को सूली पर चढ़ाकर क़य्यूम ने इस जहर के घूंट को पी लिया था। जिल्लत और रुसवाई का जो सिलसिला चंद माह पहले बंद हो गया था सफ़िया की घर वापसी के बाद दोबारा शुरू हो गया। लोगों की बातें माजी भूलने नहीं देती थीं और सईदा के तानों ने जलती पर तेल का काम किया था। क़य्यूम ने सफ़िया को घर रख लिया लेकिन इससे कभी बात नहीं की। जन्नत बीबी की मौत के बाद घर पर सईदा का मुकम्मल कंट्रोल था और सफ़िया की हैसियत एक मुलाजमा से भी बदतर थी। जब तक माँ जिंदा थी वो उसकी ढाल बनी रही और उसके बाद ज़िंदगी सफ़िया और उसकी बेटी के लिए मज़ीद तंग होती चली गई। उसे बेदाम की ग़ुलाम बनाकर भी सईदा की ज़ुबान जहर उगलती थी। क़य्यूम सफ़िया से तो बात नहीं करता था लेकिन सवेरा से उसे बहुत मोहब्बत थी पर सईदा की मौजूदगी में वो उसका बरमला इजहार कभी नहीं कर पाया। क़य्यूम उसे खुरम की तरह एक प्राइवेट स्कूल में दाखिल कराना चाहता था लेकिन सवेरा के स्कूल जाने पर घर में जो कोहराम मचा उसके बाद क़य्यूम ने खामोशी से सवेरा का दाखिला करीबी सरकारी स्कूल में करा दिया। सफ़िया के लिए तो ये भी नेमत था कि सईदा ने सवेरा का स्कूल में दाखिला करा दिया, वरना जिस तरह सईदा सफ़िया के किरदार पर जुमले कसने से बाज नहीं रहती थी ये भी हो सकता था कि उसकी बेटी को किसी स्कूल में दाखिल ही ना कराया जाता। आए दिन के हंगामों के बाइस क़य्यूम ने खुद को घर के मसाइल से अलग कर लिया था। उसे खामोशी में ही आफियत नज़र आती थी। यूँ भी घर का खर्च अकेले शख्स की कमाई पर चल रहा था। पिछले चंद सालों में सईदा के 2 हमल ज़ाया हुए और फिर आलिया की पैदाइश के बाद घर में एक और फ़र्द के इजाफे से क़य्यूम को एक करीबी पीसीओ में शाम के चंद घंटे की पार्ट टाइम मुलाजमत करना पड़ी। घर के हर फैसले की मालिक व मुख्तियार सईदा थी। सवेरा शक्ल सूरत की अच्छी थी और पढ़ाई में होशियार थी। उसके बरक्स सईदा के दोनों बच्चे वाजिबी सूरत शक्ल होने के साथ साथ बिगड़े हुए और कुढ़ मग़ज़ थे। स्कूल से आए दिन उनकी शिकायत आती लेकिन सईदा की बेजा हमायत के सामने क़य्यूम कभी इन्हें सर्जनिश नहीं कर पाया। खुरम सवेरा से 3 साल बड़ा होने के बावजूद भी अभी तक बीए में अटका हुआ था। सईदा की तरह उसके दोनों बच्चों को भी फूफी से कोई हमदर्दी नहीं थी और सवेरा से इन सबको खुदा वास्ते का बैर था। सफ़िया के माजी को जवाज़ बनाकर सईदा ने सवेरा पर बहुत सी पाबंदियाँ लगाई हुई थीं। उसके कॉलेज जाने पर तो खैर क़य्यूम भी जुज़बुज़ था मगर मैट्रिक में मिलने वाली शानदार कामयाबी के बाद सवेरा की इल्तिजाओं और यकीन दहानियों से मोम पड़कर
قیوم نے اسے کالج جانے کی اجازت دے دی تھی۔ پچھلے چند سالوں میں قیوم کی خرابی صحت کے باعث 2 نوکریاں اس کے بس سے باہر ہو گئی تھیں۔ ایسے میں پڑھائی کے ساتھ ساتھ سویرا نے محلے کے چند بچوں کو ٹیوشن دینا شروع کر دی۔ بی اے کے بعد اسے ایک پرائیویٹ کمپنی میں ملازمت مل گئی تھی۔ گھر کے خرچ میں اس کے حصہ ڈالنے سے قیوم کو اپنا بوجھ کم ہوتا محسوس ہوا تھا، لیکن انہی دنوں سعیدہ کو اس کی شادی کا دورہ پڑ گیا تھا۔ اس کے سینے پر پچھلے کچھ عرصے سے جو بوجھ آ پڑا تھا وہ اسے قیوم کے ساتھ بھی نہیں بانٹ سکتی تھی۔ کہیں قیوم کے دل میں بہن اور بھانجی کی محبت کا لاوا پھوٹ نکلا تو سعیدہ کی زندگی جل کر خاک ہو جائے گی۔ یہ تو اچھا ہوا اس دن رات کو سعیدہ نے سونے سے پہلے ہی باورچی خانے کا چکر لگا لیا، جہاں سویرا اس وقت رات کے کھانے کی برتن دھو کر رکھنے کے بعد باورچی خانے کی صفائی کر رہی تھی۔ پھر صبح سب سے پہلے اٹھ کر گھر کے سب افراد کا ناشتہ بنانا اور صفائی کرنا ہوتی تھی۔ خرم سویرا کے ساتھ باورچی خانے میں جانے کیا خسر پسر کر رہا تھا۔ سعیدہ کے تو پیروں تلے سے زمین نکل گئی تھی۔ سویرا تو خیر اپنے کام میں مصروف تھی، لیکن خرم کے انداز اسے کچھ ٹھیک نہیں لگ رہے تھے۔ وہ بجلی سی تیزی کے ساتھ وہاں پہنچی۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو خرم؟ وہ میں چائے کا کہنے آیا تھا، کب سے آوازیں دے رہا تھا کہ 1 کپ چائے بنا دو، لیکن کسی نے سنا ہی نہیں تو میں کچن میں آ گیا۔ اچھا، لیکن مجھے تو کوئی آواز نہیں آئی۔ وہ سوچ میں پڑ گئی تھی اور پھر اسی لمحے اس نے گھور کر سویرا کو دیکھا جو وہاں خوفزدہ کھڑی تھی۔ تو سے اب تک باورچی خانہ صاف نہیں ہوا، جلدی جلدی ہاتھ چلایا کر نگاہوں کی طرح اس وقت زبان بھی شعلے اگل رہی تھی۔ مامی میں بس کر ہی رہی تھی، سر جھکائے سویرا نے کہا اور ایک بار پھر اپنے کام میں لگ گئی۔ اس وقت چائے پیے گا تو نیند نہیں آئے گی اور دیر سے سوئے گا تو صبح کالج کیسے جائے گا؟ سعیدہ اب خرم سے کہہ رہی تھی، آ جائے گی نیند اماں، ابھی تو چائے کی طلب ہو رہی ہے۔ وہ بھی ڈھٹائی سے بولا تھا، دیکھ خرم میں کہہ رہی ہوں تو اب سنجیدہ ہو جا، تیرے ابا پہلے ہی اس بار تیری فیس دیتے ہوئے مجھے 10 باتیں سنا چکے ہیں۔ اس بار بی اے میں فیل ہوا تو اس نے سعیدہ کی بات مکمل نہیں ہونے دی۔ 1 کپ چائے کا مانگا تھا، وہ تو ملا نہیں، البتہ 10 باتیں سنا دی ہیں اماں تم نے، رہنے دو، نہیں پیتا چائے میں۔ پیر پٹکتا وہ باورچی خانے سے نکل گیا۔ ارے غصہ کیوں کر رہا ہے؟ میں تو کہہ رہی ہوں چائے نہ پی، گرم گرم دودھ پی کے سو جا بیٹا، نیند اچھی آئے گی، میں لا رہی ہوں تیرے لیے۔ سعیدہ پیچھے سے اسے پچکارتی رہ گئی۔ اس دن کے بعد سے سعیدہ کے لیے سکون حرام ہو گیا تھا۔ حمیدہ کو بلا کر اس نے جلد سے جلد سویرا کو ٹھکانے لگانے کا منصوبہ بنایا تھا۔ اسے سویرا کے 4-5 ہزار میں کوئی دلچسپی نہیں تھی، لیکن یہ دوسرا رشتہ بھی انکار کر چکا تھا، جس کی بنیادی وجہ سعیدہ کا جہیز سے صاف انکار تھا۔ رات تک بات بے بات سعیدہ اپنا غصہ سویرا اور صفیہ پر نکالتی رہی تھی۔ سوچ سوچ کر میرا تو دل بیٹھا جاتا ہے کہ اس نوکری کے چکر میں کہیں کوئی چاند نہ چڑھ آئے۔ جوان لڑکی پر کب تک نظر رکھی جائے، وہ بھی جب اس کی رگوں میں بھگوڑے ماں باپ کا خون ہو۔ عزت سے اس کو رخصت کر دوں تو میں چین کی نیند سو پاؤں گی۔ سعیدہ کی باتیں صفیہ اور سویرا دونوں کے لیے ایک جیسی تکلیف دہ تھیں، لیکن صفیہ کو سعیدہ کے جملوں سے زیادہ بیٹی کی خاموشی مارتی تھی۔ وہ اگر ماضی میں ایک بھی غلطی نہ کرتی تو آج اس کی اولاد کو یہ طعنے نہ سننے پڑتے۔ تم بھابھی کی تو باتوں کو دل پہ مت لیا کرو سویرا، وہ زبان کی کڑوی ہیں لیکن دل کی بری نہیں، انہیں بس تمہاری شادی کی فکر ہے۔ کمرے میں آ کر صفیہ نے سویرا کی اتری ہوئی صورت دیکھ کر کہا، ماں میں اپنے لیے ان کی کسی بات کا برا نہیں مناتی، مجھے تو آپ کی بے عزتی سن کر تکلیف ہوتی ہے، آخر وہ معاف کیوں نہیں کر دیتی؟ سالوں بعد تو اللہ بھی بندوں کے قصور معاف کر دیتا ہے، اللہ معاف کر دیتا ہے بیٹا، انسان نہیں کرتا، اس لیے بندوں سے ایسی توقع رکھنی بھی نہیں چاہیے، صفیہ نے دھیمی آواز میں بستر پر لیٹتے ہوئے کہا۔ سویرا لائٹ بند کر کے ساتھ والے پلنگ پر لیٹ گئی۔ انہیں صرف اپنی فکر ہے، میری شادی کے چکر میں ان کے ہاتھ آپ کو باتیں سنانے کا ایک اور موقع آ گیا ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے وہ میری شادی ثواب کے چکر میں کر رہی ہیں؟ ضرور ان کے ذہن میں کچھ اور چل رہا ہے۔ سویرا آنکھوں پر ہاتھ رکھے بستر پر لیٹی تھی۔ اس زمانے میں کسی کے رشتہ دار کہاں اتنا کرتے ہیں جو میرے بھائی بھابھی نے کیا ہے۔ 1 سال سے ہماری ہر ضرورت انہی کی طفیل پوری ہوئی، اگر وہ کچھ برا بھلا بھی کہہ دے تو تمہیں درگزر کرنا چاہیے، اور پھر تم اپنے گھر بار کی ہو جاؤ گی تو میں بھی چاہتی ہوں، اللہ سے بس یہی دعا ہے کہ میں اپنی زندگی میں تمہاری شادی کے فرض سے سبکدوش ہو جاؤں۔ صفیہ کی بات پر سویرا نے لب بھینچ لیے۔ وہ جانتی تھی صفیہ کو کچھ بھی کہنا بیکار ہے، پتہ نہیں اس میں اتنا ضبط کیسے تھا، کئی سال سے وہ اس عذاب میں تھی، لیکن کسی کے سامنے تو دور کی بات، اکیلے میں بھی سویرا کے سامنے نہ کبھی روئی تھی اور نہ ہی اس نے اسے کوئی شکایت کرتے دیکھا تھا۔ یہ دونوں ماں بیٹی اندر بیٹھی کون سی منصوبہ سازی کر رہی ہیں؟ چھٹی کے دن سب کاموں سے فارغ ہو کر وہ صفیہ کے پاس آ کر ہی بیٹھی تھی کہ سعیدہ اندر آ گئی۔
صفیہ کی طبیعت کچھ دن سے ٹھیک نہیں تھی اور سویرا اس سے اس کی طبیعت کا بھی پوچھ رہی تھی۔ ارے نہیں بھابھی، ہم دونوں تو بس یوں ہی ادھر ادھر کی باتیں کر رہے تھے، صفیہ نے سعیدہ کو دیکھ کر وضاحت کی۔ مجھے کیا ادھر کی کیا ادھر کی، میں تو یہ کہنے آئی تھی کہ باہر بارش شروع ہو گئی ہے، چھت سے کپڑے اتار لاؤ ورنہ سب دھلے ہوئے کپڑوں کا ستیہ ناش ہو جائے گا۔ سعیدہ نے ہاتھ ہلاتے ہوئے کہا، میں ابھی اتار لاتی ہوں ممانی۔ سویرا جلدی سے کمرے سے نکل گئی تھی۔ بارش بہت تیز تو نہیں لیکن مسلسل ہو رہی تھی۔ کپڑے جلدی جلدی اتار کر وہ واپس جانے کے لیے پلٹی تو راستے میں خرم کھڑا تھا۔ خرم بھائی، راستے سے ہٹیں۔ خرم کی حرکتیں دن بدن ناقابل برداشت ہوتی جا رہی تھیں۔ دن بھر آوارہ لڑکوں کی صحبت میں رہ کر وہ گھر میں بھی وہی حرکتیں کرتا تھا۔ سویرا کی زندگی کچھ عرصے سے اس نے عذاب بنا رکھی تھی۔ یوں تو وہ گھر میں کم ہی ہوتا تھا اور جب ہوتا تو سویرا کی قتل المکان یہی کوشش ہوتی تھی کہ وہ سب گھر والوں کے ساتھ رہے، لیکن پھر بھی اس کی جملہ بازیاں چلتی رہتی تھیں جنہیں سویرا نظر انداز کرتی رہتی تھی۔ اسے معلوم تھا اگر سعیدہ کے کان میں کسی بات کی بھنک بھی پڑ گئی تو وہ سویرا کو ہی قصوروار سمجھے گی۔ اتنی بھی کیا جلدی ہے، کبھی دو گھڑی ہم سے بھی تو بات کر لیا کرو، کتنا دل چاہتا ہے تمہیں اپنے دل کا حال سنانے کو، ایک تم ہو کہ نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھتی۔ اس نے دل پر ہاتھ رکھ کر کہا، خرم بھائی، آپ کو شرم نہیں آتی مجھ سے ایسی باتیں کرتے ہوئے؟ چھوڑے میرا راستہ، مجھے یہ کپڑے نیچے لے کر جانے ہیں۔ وہ تنک کر بولی، ایک تو یہ بھائی تمہاری زبان سے بالکل اچھا نہیں لگتا، ذرا پیار سے بھی بول لیا کرو، ہر وقت غصے میں۔ سویرا نے خرم کی بات کاٹ کر زور سے سعیدہ کو پکارا۔ وہ جانتی تھی یہ حربہ کامیاب ہوگا۔ خرم فوراً اس کے آگے سے ہٹ گیا تھا۔ وہ اسے نیچے جاتے کھا جانے والی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ لگتا ہے آپ یہاں نئی آئی ہیں۔ سویرا اس وقت ایک کانٹریکٹ ٹائپ کرنے میں مصروف تھی جب اسے کسی کی بے تکلف آواز اپنے قریب سنائی دی۔ سیاہ قیمتی سوٹ میں آنکھوں پر ڈیزائنر گلاسز لگائے وہ کافی سمارٹ لگ رہا تھا۔ دراز قد اور صاف رنگت، آنکھوں میں ذہانت اور اعتماد کی چمک، وہ اسے کافی دلچسپی سے دیکھ رہا تھا۔ سویرا کو اپنی طرف دیکھتا پا کر اس نے اعتماد اور سنجیدگی سے کہا، آپ کو شہیر صاحب سے ملنا ہے سر۔ وہ اس کی مسکراہٹ کو نظر انداز کرتے ہوئے مزید بولی۔ 1.5 ماہ پہلے وہ اس کمپنی میں سیکرٹری کی پوسٹ پر اپوائنٹ ہوئی تھی۔ اس کمپنی کے مینیجنگ ڈائریکٹر کے کمرے کے باہر ایک چھوٹا سا شیشے کا کیبن اسے دیا گیا تھا۔ اس سے پہلے اس نے اسے شخص کو کبھی اپنے دفتر میں نہیں دیکھا تھا، لیکن اس کا حلیہ اور اعتماد واضح کر رہا تھا کہ وہ کوئی عام شخصیت یا اعلیٰ عہدیدار ہے۔ اس شخص کی خود پر جمی نظریں اور بے تکلف مسکراہٹ اسے زہر لگ رہی تھیں، لیکن یہ اس کی جاب کی مجبوری تھی کہ اسے یہاں اپنے باس سے ملنے آئے ہر شخص کے ساتھ اچھے طریقے سے بات کرنی تھی۔ اس دفتر کے باہر اگر یہ اسے ملتا تو وہ اسے مزہ چکھا دیتی۔ سویرا، نائس نیم، اس کا نام دہراتا وہ اب بھی اسے دیکھ رہا تھا جب ساتھ والے کمرے کا دروازہ کھلا اور شہیر سلیمان باہر نکلا۔ اسے وہاں کھڑے دیکھ کر ایک لمحے کو وہ چونکا اور دوسرے ہی پل نہایت بے تکلفی سے اسے پکارا، ہیلو جنید، یہاں باہر کیوں کھڑے ہو؟ شہیر نے سویرا کے کیبن میں آتے ہوئے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ وہ اب اس سے گلے مل رہا تھا، تمہاری نئی سیکرٹری سے تعارف کر رہا تھا۔ بائیں آنکھ مارتے ہوئے اس نے شہیر سے کہا، تم نہیں بدلو گے۔ اس کی بات پر کہکا لگاتے ہوئے اس کے ہاتھ پر ہاتھ مار کر شہیر نے اس بات کو انجوائے کیا۔ پرفیکشن کو امپروو کرنا مشکل ہے، جنید برجستہ بولا۔ مس سویرا، یہ میرا بہت اچھا دوست ہے، جنید بخاری، اس کی بات کا برا مت مانیے، اسے بات پہ بات مذاق کرنے کی عادت ہے۔ جنید کی بات پہ مسکراتے شہیر نے سویرا سے کہا، جو اسے اپنے کیبن میں دیکھ کر کرسی سے کھڑی ہو گئی تھی، ایسا کریں 2 کپ اچھی سی کافی بھجوا دیں۔ سویرا کو کافی کا کہہ کر شہیر اس کے کمرے سے نکل گیا۔ اور سناؤ، لندن سے کب واپس آئے؟ کمرے میں جاتے ہوئے شہیر کی آواز سویرا کے کانوں سے ٹکرائی۔ انٹرکام پر کافی کا کہہ کر وہ ایک بار پھر اپنے کام میں مصروف ہو گئی تھی۔ یہ جنید بخاری کون ہے؟ لنچ ٹائم پر وہ فرحہ کے ساتھ بیٹھی تھی۔ فرحہ ان کے آفس میں کمپیوٹر سیکشن میں ہوتی تھی۔ شروع کے چند دن فرحہ نے اسے کمپیوٹر کی بنیادی استعمال کی ٹریننگ دی تھی۔ اسے کمپیوٹر چلانا نہیں آتا تھا، لیکن یہ اس نوکری کی ضرورت تھی۔ شہیر کی سیکرٹری تھی، اسے آتا تھا، لیکن اچانک شادی کی وجہ سے ملازمت چھوڑ گئی تھی۔ ایسے میں فوری طور پر نئی سیکرٹری اپوائنٹ کی اور اس لیے سویرا کی کمپیوٹر معلومات صفر ہونے کے باوجود اسے یہ نوکری مل گئی تھی۔ ای میل اور ٹائپنگ جیسے کام سیکھنے کے لیے سویرا شروع میں 2 گھنٹے فرحہ کے ساتھ بیٹھتی رہی تھی۔
اور اب وہ خود بھی کمپیوٹر آپریٹ کر لیتی تھی، ٹائپنگ البتہ گزارے لائق ہی تھی۔ اس دوران دونوں کی بہت اچھی دوستی ہو گئی تھی، دونوں اپنا کھانا آفس کچن میں ساتھ کھایا کرتی تھیں اور ایک دوسرے سے گپ شپ بھی کر لیتی تھیں۔ جنید بخاری صاحب تو شہیر صاحب کے بہت قریبی دوست ہیں، اس آفس میں ان کا آنا جانا رہتا ہے۔ جسٹس نسیم بخاری کا نام سنا ہے تم نے؟ انہی کے بیٹے ہیں، بہت ہی قابل بیرسٹر اور انتہائی ہمدرد انسان ہیں، فرحا اسے بتا رہی تھی، اور اس کے لہجے میں جنید کے لیے احترام کے ساتھ پسندگی بھی تھی۔ شاید وہ اس سے بہت امپریس تھی، لیکن مجھے تو یہ بندہ کافی چھچورا لگا، خواہ فری ہونے کی کوشش کر رہا تھا۔ سویرا تبصرہ کے بغیر رہ نہیں پائی، وہ تو ان کی عادت ہے سب سے ہنسی مذاق کرتے رہنا۔ شہیر صاحب کی پرانی سیکٹری کو تو انہوں نے بہن بنایا ہوا تھا، بہت مدد کی تھی انہوں نے خدیجہ کی۔ خدیجہ لوگوں نے اپنے گھر میں کچھ سال پہلے کرائے دار رکھے تھے، گھر میں صرف 2 ہی عورتیں تھیں اور کمائی کا دوسرا کوئی ذریعہ نہ ہونے کی وجہ سے انہوں نے ایک فیملی کو اپنے گھر کا نیچے والا پورشن کرائے پر دے دیا۔ لیکن وہ لوگ تو گھر پر قابض ہی ہو گئے، نہ کرایہ دیتے تھے اور نہ گھر چھوڑتے تھے، اور تو اور پولیس کو بھی کچھ روپے دے کر انہوں نے اپنے ساتھ ملا لیا۔ خدیجہ نے جنید صاحب سے اپنی پریشانی کا تذکرہ کیا تو انہوں نے ایک بہت ہی اچھے وکیل کی مدد سے اس کے گھر کا مسئلہ حل کروایا تھا، اور یہی نہیں، اس کیس کے لیے لائر کی فیس بھی خود دی تھی۔ نہ تو ان دونوں ماں بیٹی کو تھانے کچہری جانا پڑا اور نہ ہی کوئی لمبے چوڑے بل بھرنے پڑے۔ اس آفس میں سب لوگ ان کی بہت عزت کرتے ہیں، کسی کو کوئی بھی مسئلہ ہو تو شہیر صاحب کے بعد اگر کوئی آؤٹ آف وے جا کر آپ کی مدد کر سکتا ہے تو وہ جنید بخاری ہے، فرحا اسے بتا رہی تھی۔ سویرا اس کی بات سن کر مزید کچھ کہنے کے بجائے کھانے کی طرف متوجہ ہو گئی تھی۔ ویسے بھی لنچ ٹائم ختم ہو گیا تھا۔ اگلے چند دن میں جنید بخاری اس کے ذہن سے پوری طرح محو ہو چکا تھا۔ آہستہ آہستہ وہ آفس کا کام سیکھ چکی تھی، بہت سے معاملات میں شہیر اس کی رہنمائی کرتا تھا۔ وہ بہت سخت گیر باس نہیں تھا، بلکہ نرم لہجے میں سنجیدگی سے اسے اس کی پوزیشن سے متعلق فرائض سے آگاہ کر رہا تھا۔ دوسرے لفظوں میں وہ ایک انتہائی سمارٹ ایڈمنسٹریٹر تھا جسے اپنے ماتحتوں سے کام لینا آتا تھا۔ وہ ان پر چیخ چلا کر یا اپنی ناراضگی سے خوفزدہ کر کے ان کا جینا دوبھر کرنے کے بجائے انہیں پیشہ ورانہ انداز میں ٹریٹ کرتا تھا اور ہمیشہ اپنے ملازمین کی گڈ بکس میں رہتا تھا۔ سویرا صرف 2 ماہ کے قلیل عرصے میں اس دفتر میں بہت اچھے طریقے سے ایڈجسٹ ہو چکی تھی اور شہیر سلیمان کو اس سے کوئی شکایت نہیں تھی۔ ہیلو سویرا، کیسی ہیں آپ؟ فون کی دوسری بیل پر اس نے کال ریسیو کی تھی۔ اس کے ہیلو کہنے پر دوسری طرف سے خوبصورت اور بے تکلف لہجے میں پوچھا گیا، آپ کون بول رہے ہیں؟ وہ حیرت سے اس آواز کو پہچاننے کی کوشش کر رہی تھی۔ یہ نمبر شہیر سلیمان کے دفتر کی ڈائریکٹ لائن تھی، اسے شہیر ہی اٹینڈ کرتا تھا اور اس کی غیر موجودگی میں سویرا اس نمبر پر آنے والی کالز اٹینڈ کیا کرتی تھی۔ وہ جنید بخاری خواہ خود کو توپ سمجھتے پھرتے ہو کہ کوئی ایک بار مل لے تو کبھی فراموش نہ کر پائے، یہاں تو لوگ پوچھ رہے ہیں آپ کون؟ وہ محفوظ ہوتے ہوئے کہہ رہا تھا، اوہ تو یہ آپ ہیں۔ سویرا نے ایک گہری سانس لی، اسے اس بندے کی بلا وجہ فری ہونے سے کوفت ہو رہی تھی۔ شہیر صاحب ابھی آفس میں نہیں ہیں، آپ کچھ دیر بعد کال کر لیں یا پھر ان کے موبائل پر رابطہ کر لیں۔ وہاں سنجیدگی سے کہہ کر وہ کال بند کرنے والی تھی کہ دوسری طرف سے جنید کی آواز سن کر اس نے ریسیور ایک بار پھر کان سے لگا لیا۔ شہیر آفس میں نہیں تو کچھ دیر آپ سے بات کر لیتے ہیں، یہ بتائیں جاب کیسی جا رہی ہے؟ آفس میں کوئی پرابلم تو نہیں؟ وہ اسے ایسے پوچھ رہا تھا جیسے اس وقت اس نے سویرا سے صرف یہی پوچھنے کے لیے فون کیا ہو۔ جنید صاحب، میری جاب بالکل ٹھیک جا رہی ہے اور اگر مجھے یہاں کوئی پرابلم ہوگی تو میں آپ کو بتانے کے بجائے اپنے باس کو بتانا ضروری سمجھتی ہوں۔ اس کا لہجہ بدتمیزی والا نہیں تھا لیکن سنجیدہ اور دو ٹوک تھا۔ شہیر صاحب آئیں گے تو میں انہیں آپ کا پیغام دے دوں گی۔ دوسری طرف کی بات سنے بغیر اس نے جلدی سے فون بند کر دیا۔ کال دوبارہ نہیں آئی تھی، وہ اسے باتیں سنا تو چکی تھی لیکن اندر ہی اندر سے یہ خوف بھی تھا کہ کہیں جنید اس کی شکایت شہیر سلیمان سے نہ کر دے۔ آخر وہ اس کا پرانا دوست تھا اور سویرا اس کی معمولی سی سیکرٹری۔ دل ہی دل میں وہ ان لفظوں کو سوچ رہی تھی جو اسے شہیر کو وضاحت دینے کے لیے کہنے پڑیں گے۔ شہیر کے دفتر آنے کے بعد جتنی بار بھی اس نے سویرا کو کسی کام سے بلایا یا کال کی، اسے یہی لگا کہ وہ اب اس سے جنید کے موضوع پر بات کرے گا۔ لیکن جب اگلے 2 دن اس نے سویرا سے اس بارے میں کچھ نہیں کہا تو اسے اطمینان ہو گیا، بلکہ اب تو وہ اپنے رویے کو 100% ٹھیک قرار دے رہی تھی اور اسے امید تھی کہ آئندہ جنید
اس کے ساتھ بلا وجہ بے تکلف ہونے کی کوشش نہیں کرے گا۔ لیکن اس کا یہ خیال اگلے دن ہی غلط ثابت ہو گیا تھا، جب جنید ایک بار پھر شہیر کے آفس میں موجود تھا۔ وہ وہاں سے پہلے موجود تھی اور شہیر اسے کچھ ڈاکیومنٹس ٹائپ کرنے کے لیے دے رہا تھا کہ ایک کھلکھلاتے ہوئے ہیلو کے ساتھ دروازہ کھولتا جنید اس کے کمرے میں داخل ہوا۔ دروازے کی طرف اس کی بیگ تھی، اس لیے اس نے بھی گردن گھما کر اندر آنے والے کو دیکھا۔ وہ مبالغے کی حد تک سمارٹ لگ رہا تھا۔ اسے شہیر کے کمرے میں دیکھ کر وہ مینی خیز لہجے میں مسکرایا۔ سویرا نے واپس اپنی توجہ شہیر کی طرف مرکوز کر لی تھی، جو جنید سے ملنے کے لیے کھڑا ہوا تھا۔ وہ اسے کرسی پر بیٹھتا دیکھ چکی تھی، اس لیے اب وہاں سے نکلنے کے لیے پر تول رہی تھی۔ یہ کلر کافی سوٹ کرتا ہے تم پر، اکثر پہنا کرو۔ جنید کی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی، جو ایک نظر اسے دیکھ کر اگلے ہی پل شہیر کی طرف متوجہ ہو گیا تھا، جیسے یہ بات اس نے شہیر کو کہی ہو۔ شہیر حیرت سے اس کا کامنٹ سن رہا تھا۔ اچھا، تم نے پہلے کبھی نہیں بتایا، میں تو اکثر یہ شرٹ پہنتا ہوں۔ وہ اپنی شیمپئن براؤن کلر کی شرٹ پر ایک نظر ڈالتے ہوئے بولا۔ وہ اس لیے کہ پہلے میں نے تمہیں اتنے غور سے دیکھا بھی تو نہیں تھا۔ جنید نے کنکھیوں سے سویرا کو دیکھا، جو سر جھکائے شہیر کے حکم کا انتظار کر رہی تھی۔ جیسے ہی اس نے ڈاکومنٹ سویرا کے حوالے کیے، وہ بجلی کی سی تیزی کے ساتھ کمرے سے نکل گئی۔ اپنے کیبن میں آ کر کافی دیر تک وہ جنید کی باتوں کے بارے میں سوچتی رہی۔ وہ جانتی تھی وہ کامنٹس شہیر کے لیے نہیں تھے۔ وہ بس اسٹاپ پر کافی دیر سے کھڑی تھی۔ پہلی بس مسافروں سے کھچا کھچ بھری ہوئی تھی اور اب اگلی بس کے لیے اسے مزید کچھ دیر انتظار کرنا تھا۔ اچانک ایک سفید ہونڈا اکارڈ اس کے بالکل پاس آ کر رکی۔ آؤ، میں ڈراپ کر دیتا ہوں۔ شیشہ نیچے کیے جنید مسکراتے ہوئے لفٹ آفر کر رہا تھا۔ شکریہ، میری بس آتی ہی ہوگی۔ سنجیدگی سے انکار کر کے اس نے سڑک پر اپنی توجہ مرکوز کر دی۔ کیوں بلا وجہ ایٹیٹیوڈ دکھا رہی ہو؟ اتنی گرمی میں کھڑی بس کا انتظار کر رہی ہو؟ پتہ نہیں کب تک یہاں کھڑے رہنا پڑے۔ چلو میں ڈراپ کر دیتا ہوں۔ اس کا انکار سن کر وہ گاڑی سے نکل آیا تھا اور بہت حق جتانے والے انداز میں ایسے بول رہا تھا جیسے یہ اس کا آئے دن کا کام ہو۔ یہ میرا روز کا معمول ہے جنید صاحب، اور میں اس کی عادی ہوں۔ پلیز میرا تماشا مت بنائیں، یہ سب لوگ اس طرف ہی دیکھ رہے ہیں، آپ یہاں سے چلے جائیں۔ سویرا کے لفظوں میں اس بار التجا تھی۔ کنکھیوں سے وہ بس اسٹاپ پر کھڑے ہجوم کو دیکھ رہی تھی، جو ان دونوں کو ہی دیکھ رہے تھے۔ اس کے چہرے پر جو پیشمانی اور التجا تھی، اسے دیکھ کر جنید نے ایک نظر اپنے ارد گرد دوڑائی اور اپنی گاڑی کی طرف قدم بڑھا دیے۔ اس کے چلے جانے کے بعد سویرا نے اپنا رکا ہوا سانس بحال کیا اور ایک دوسری بس میں بیٹھ گئی۔ وہ فی الحال وہاں کھڑے ہو کر لوگوں کو خود پر ہنسنے کا موقع نہیں دے سکتی تھی۔ اگلے دن 5 بجنے سے چند منٹ پہلے جنید اس کے کیبن میں آ کر بے تکلفی سے بیٹھا ہوا تھا۔ شہیر 10 منٹ پہلے ہی باہر نکل گیا تھا۔ وہ اکثر اس وقت گھر چلا جاتا تھا یا پھر کسی آفیشیل لنچ میں۔ آفس میں وہ کم ہی رکتا تھا، اور جس دن وہ لنچ ٹائم میں دفتر میں ہوتا، سویرا بھی اپنا لنچ جلدی جلدی اپنے کیبن میں ہی کر لیتی تھی۔ اب جو وہ نکلا تو سویرا فرحہ کے پاس جا کر گپیں لگانے کے موڈ میں تھی۔ کمپیوٹر بند کر کے وہ جانے ہی والی تھی کہ اسے سامنے سے جنید آتا دکھائی دیا۔ اس کا موڈ آف ہو گیا تھا۔ شہیر صاحب باہر گئے ہیں، اسے ٹیبل کی طرف پڑی کرسی پر بیٹھتے دیکھ کر کہا۔ میں جانتا ہوں شہیر اس وقت آفس میں نہیں ہے، میں اس سے نہیں تم سے ملنے آیا ہوں۔ وہ نہ تو آج مسکرا رہا تھا اور نہ ہی اس کا انداز بے تکلف تھا۔ وہ غصے میں نہیں تھا، بلکہ نرمی سے اسے کہہ رہا تھا، کیا سمجھتی ہو تم خود کو؟ مس یونیورس ہو، کوئی پرنسس ہو، یا دیوی ہو جو اعلیٰ اقدار اور اخلاقیات کو سر پر اٹھائے گھوم رہی ہو، اور سامنے والا کوئی چال باز یا بدماش ہے جو تمہارے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑا ہوا ہے اور تمہارا جس طرح دل چاہے مجھے انسلٹ کر دو گی۔ تمہیں کیا لگتا ہے میں سارا دن سڑکوں پر گاڑی گھماتا پھرتا ہوں تاکہ لڑکیوں کو ان کے گھر ڈراپ کر سکوں، یا پھر مختلف دفتروں میں فون کر کے وہاں کی لیڈی ورکرز کے ساتھ وقت گزاری کرتا ہوں، یا ہر لڑکی کی بات بے بات تعریف کرتا پھرتا ہوں؟ وہ دونوں کونیاں ٹیبل پر ٹکائے کہہ رہا تھا، یہاں کچھ عقل نام کی چیز ہے یا نہیں؟ اپنے سر کی طرف انگلی سے اشارہ کرتے ہوئے وہ اسے کہہ رہا تھا۔ اسے اچانک اتنا سیدھا ہوتا دیکھ کر وہ کچھ سہم گئی تھی، لیکن پھر اپنے حواس پر قابو پاتے ہوئے بولی، دیکھیے جنید صاحب، مجھے اس بات سے کوئی غرض نہیں کہ آپ کون ہیں اور کون نہیں۔ میں ان لڑکیوں میں سے نہیں جو آپ کی شخصیت سے متاثر ہیں اور آپ یا آپ کے والد کے رتبے سے آپ کی طرف مائل ہیں۔ آپ جو بھی ہیں، مجھے اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن مجھے آپ کا اپنے ساتھ بلا وجہ بے تکلف ہونا پسند نہیں ہے۔ آپ یہاں میرے باس کے دوست کی حیثیت سے آتے ہیں، اس سے زیادہ میرے نزدیک آپ کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ میں صرف اتنا جانتی ہوں کہ میرے لیے یہ ملازمت بہت ضروری ہے۔ میری زندگی پہلے ہی بہت الجھی ہوئی ہے، برائے مہربانی میرے لیے مزید مشکلات کھڑی مت کریں۔
وہ لب بھینچے اس کی بات سن رہا تھا۔ چند لمحے اسے خاموشی سے دیکھنے کے بعد وہ نرم لہجے میں بولا، اچھی لگتی ہو تم مجھے، چاہنے لگا ہوں تمہیں، اپنی زندگی میں شامل کرنا چاہتا ہوں، شادی کرنا چاہتا ہوں تم سے۔ جب بھی تم سے بات کرنے کی کوشش کی تم نے اتنا روکھا انداز دکھایا جیسے میں کوئی آوارہ گلی کا گنڈا ہوں۔ سویرا، تمہیں اندازہ نہیں ہے۔ اس کی بات نامکمل تھی اور سویرا نے مداخلت کی، میری زندگی میں ان سب باتوں کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ مجھے یہ جاننے میں کوئی دلچسپی نہیں کہ آپ مجھ سے کتنی محبت کرتے ہیں۔ مجھے ان باتوں پر نہ یقین ہے نہ اعتبار۔ میری شادی صرف وہاں ہوگی جہاں میرے گھر والے چاہیں گے، اس نے نہایت روکھے انداز میں کہا۔ سویرا، مجھ پر ایک بار اعتبار کر کے تو دیکھو، میں سچ کہتا ہوں تمہیں کبھی لیٹ ڈاؤن نہیں کروں گا۔ وہ بہت جذب سے بولا تھا۔ اماں، کیا ہر مرد ناقابل اعتبار ہوتا ہے؟ بستر پر چپ لیٹی وہ چھت کو گھور رہی تھی۔ سویرا کے ذہن میں اب بھی اس کے لفظ گونج رہے تھے۔ یہ سوال تمہارے ذہن میں کیوں آیا سویرا؟ اچانک آنکھوں کے سامنے جنید کی شبیہ لہرائی۔ آپ نے کہا تھا مرد پر بھروسہ کرنا عورت کی زندگی کی سب سے بڑی غلطی ہوتی ہے۔ اس دنیا میں اس سے زیادہ ناقابل اعتبار شے اور کوئی نہیں۔ لیکن اماں، کیا یہ فتویٰ ہر مرد پر صادق آتا ہے؟ کیا سب مرد ایک جیسے ہوتے ہیں؟ اس نے دھیمے لہجے میں پوچھا۔ سویرا، عورت جب کبھی کسی مرد پر اعتبار کرنے کے بعد دھوکہ کھاتی ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ اس نے ہر مرد کو پرکھ لیا، بلکہ وہ ایک شخص اس کے لیے پوری دنیا تھا، جس کے دھوکے نے تمام مردوں کو اس صف میں لا کھڑا کیا۔ صفیہ کا جواب تلخ تھا۔ پھر تو اماں عورت کی غلطی ہوئی نا کہ اسے اچھے اور برے کی پہچان نہ ہو سکی۔ اس میں مرد کا کیا قصور؟ یہ بات تو ایک عورت کو کسی مرد پر بھروسہ کرنے سے پہلے طے کرنی چاہیے تھی کہ کیا وہ اس اعتبار اور مقام کے قابل ہے جس پر ایک عورت نے اسے محبت کر کے پہنچا دیا ہے۔ اگر آپ نے ایک غلط انسان کا انتخاب کیا، محبت میں بے اختیار ہو کر غلط قدم اٹھایا، اپنے گھر والوں کی عزت کو فراموش کر کے چھپ کر شادی کر لی، تو یہ سراسر آپ کی غلطی ہوئی نا۔ آپ اگر ابا کے بارے میں ماموں کو بتا دیتی تو وہ سوچ کر ابا سے آپ کا رشتہ کرتے، اور ماموں اور نانی کے اس رشتے میں شمولیت کے بعد ابا کبھی آپ کو اتنی آسانی سے چھوڑ کر نہ جاتے۔ جو بھی ہوا اس میں سارا قصور ابا کا تو نہیں تھا۔ سویرا کی بات سن کر پل بھر کو صفیہ چونکی تھی۔ وہ غلط نہیں تھی۔ محبت کی پٹی آنکھوں پر بندھنے کے بعد اتنی عقل کہاں رہتی ہے؟ یہ دل کے فیصلے ہوتے ہیں، دماغ کو ان معاملات میں دخل اندازی کی اجازت نہیں ہوتی۔ یہ محبت سوچ اور سمجھ کے تمام دروازوں پر قفل ڈال دیتی ہے۔ صفیہ ہولے سے بولی تھی۔ وہ کون ہے سویرا؟ صفیہ کے سوال نے اسے چونکا دیا تھا۔ آپ کس کا پوچھ رہی ہیں اماں؟ اس نے بے اختیار نظریں چرائیں۔ تم نے آج سے پہلے مجھ سے کبھی یہ سب نہیں کہا۔ آج سے پہلے جب بھی میں نے تمہیں یہ تنبیہ کی کہ تمہیں خود کو مرد کے فریب سے بہت دور رکھنا ہے، تم نے مجھے ہمیشہ یہ یقین دلایا کہ تم میرا سر کبھی جھکنے نہیں دو گی۔ تم وہ نہیں کرو گی جو میں ماضی میں کر چکے ہوں۔ تم صفیہ نہیں بنو گی۔ آج پہلی بار تم مجھ سے اس موضوع پر بحث کر رہی ہو۔ اس تبدیلی کی وجہ کون ہے؟ صفیہ کے تجزیے پر وہ لمحہ بھر کو کانپ گئی تھی۔ میں تو ایسے ہی آپ سے ابا کے حوالے سے بات کر رہی تھی۔ آپ بھی بات کو کہاں سے کہاں لے گئیں۔ مجھ پر بھروسہ کریں اماں، میں آپ کو کبھی شکایت کا موقع نہیں دوں گی۔ وہ جلدی سے بولی۔ اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھے وہ اسے یقین دلا رہی تھی، وعدہ کر رہی تھی کہ وہ کبھی محبت نہیں کرے گی، لیکن دل کے کسی کونے میں ایک چور چھپا بیٹھا تھا۔ شاید اس بات کا اقرار وہ خود سے بھی نہ کر پاتی، لیکن یہ سچ تھا کہ جنید اسے بھی اچھا لگتا تھا۔ اس میں ایسا کچھ تھا ہی نہیں جو اسے ناپسند کیا جاتا۔ وہ کسی بھی لڑکی کے خوابوں کا شہزادہ ہو سکتا تھا۔ یہ جان کر کے جنید سویرا سے محبت کرتا ہے، اس کا دل اور بھی بے اختیار ہو گیا تھا، لیکن وہ اماں سے کیا وعدہ توڑ سکتی تھی۔ وہ اسے اعتبار کرنے کا کہہ رہا تھا اور سویرا کا دل اس پر اعتبار کرنا چاہتا تھا، لیکن اس سب کا انجام کیا ہوگا؟ ماضی ایک بار پھر دہرایا جائے گا، لوگوں کے ہاتھ ایک نیا قصہ لگ جائے گا۔ نہیں، اسے صفیہ نہیں بننا، اسے ماضی نہیں دہرانا۔ تم جانتے بھی ہو تم کیا کہہ رہے ہو؟ تم یہ چاہتے ہو کہ میں ایک ریلوے کلرک کی بھانجی کو اپنے گھر کی بہو بنا لاؤں؟ اپنا نہیں تو کم سے کم ہماری عزت اور سٹیٹس کا تو سوچا ہوتا جنید۔ فاخرہ اس کی بات سن کر بے حد خفگی سے بولی تھی۔ جسٹس نسیم بھی اس وقت وہاں موجود تھے جب جنید نے ان دونوں سے اپنی پسند اور سویرا سے شادی کی خواہش کا اظہار کیا تھا۔ ریلوے کلرک کی بھانجی ہونا اتنا بڑا عیب نہیں جس کی وجہ سے میری یا آپ کی عزت متاثر ہو، وہ سنجیدگی سے بولا تھا۔ کیا تمہیں اندازہ ہے تمہاری اس لڑکی سے شادی کے بعد ہمیں لوگوں کو کتنی وضاحتیں دینا پڑیں گی؟ لوگوں کو چھوڑو، میں تمہارے بڑے بھائیوں، ان کی بیویوں اور تمہاری بہن سے کیا کہوں گی؟ کیا بتائیں گے انہیں کہ کس فیملی بیک گراؤنڈ سے تعلق رکھتی ہے ہماری تیسری بہو؟
फाखरा काफ़ी गुस्से में थी। मेरी शादी के लिए किसी को वजाहतें देने की ज़रूरत नहीं है। मेरी शादी कोई नेशनल इशू नहीं है जो मैं लोगों को वजाहतें देता फिरूं। मुझे एक लड़की पसंद है और मैं उससे शादी करना चाहता हूँ। ये मेरी पर्सनल लाइफ है और ये फैसला करने का मुझे पूरा हक है। जब मेरे भाइयों ने अपनी पसंद की लड़कियों से शादी की थी तो इस वक्त आपने इन्हें क्यों नहीं रोका था? यहाँ तक कि ज़ैनब ने भी अपने क्लास फेलो के साथ पसंद की शादी की। मेरी शादी के वक्त आप इतना वावेला क्यों मचा रही हैं? जुनैद उनकी लॉजिक से किसी सूरत हार मानने वाला नहीं था। हैदर और वकास ने जिन लड़कियों से शादी की उनका और हमारा क्लास डिफरेंस नहीं है। हैदर की बीवी जनरल की बेटी है और वकास ने इस मुल्क की दूसरी बड़ी पॉलिटिकल फैमिली में शादी की है। ज़ैनब ने भी एक इंडस्ट्रियलिस्ट के बेटे से शादी की थी। ख़ानदान और मिलने जुलने वालों में 10 लड़कियां हैं जो तुम्हारे लिए सुटेबल हैं। तुम उनमें से जिससे कहो हम तुम्हारी शादी कर देंगे, लेकिन तुम तो। वो कहते कहते खामोश हो गई। मेरी बीवी किसी आला अफसर की बेटी नहीं या उसका बैकग्राउंड मेरे जितना मजबूत नहीं। मेरे लिए ये बात हरगिज़ अहम नहीं है। मैं जो क्वालिटीज़ अपनी बीवी में देखना चाहता हूँ वो मुझे सवेरा में नज़र आती हैं। मैं अपना लाइफ पार्टनर सेलेक्ट कर रहा हूँ मम्मी। कोई ख़रीदारी नहीं कर रहा कि इस दुकान पर ये अच्छा मिलेगा और दूसरी दुकान पर वो प्रोडक्ट अच्छी पड़ी है। उसके 2 टोक अंदाज पर फाखरा जुज़बुज़ हो रही थी। आप इसे समझाते क्यों नहीं? उसने नसीम बुखारी को गुफ्तगू में शामिल करने की कोशिश की जो अब तक इन दोनों की बात सुन रहे थे। कब से जानते हो इस लड़की को? कॉफ़ी का कप मेज़ पर रखते उन्होंने सवाल किया। तकरीबन 1 माह से, जुनैद ने तहम्मुल और संजीदगी से जवाब दिया। ये इतना अरसा तो नहीं है कि किसी को जानने के लिए? उन्होंने मज़ीद पूछा। मेरे लिए बहुत है। उसका अंदाज अब भी वही था। क्या बहुत खूबसूरत है? उनकी बात पर फाखरा ने पहलू बदला। वो चेहरे पर मुकम्मल संजीदगी लिए उससे सवाल कर रहे थे। खूबसूरत तो बहुत है। जवाब भी इस संजीदगी से आया था। क्या बस एक यही वजह है उससे शादी करने की? फाखरा अब भी खामोश थी। नहीं, ये एक वजह नहीं है। वो बहुत मासूम और मजबूत किरदार की लड़की है। उसने साफ गोई से कहा। उसकी मासूमियत और किरदार का अंदाज़ा तो मुझे हो रहा है। किस तरह उसने एक अमीर लड़के को फंसाया है। अकल के दाव पेच दिखाने वाला बैरिस्टर जुनैद बुखारी उसके इश्क में किस तरह अकल से पैदल हो गया है, ये उसकी मासूमियत और किरदार की मजबूती साबित करने के लिए बहुत है। फाखरा तप कर बोली थी। अम्मी प्लीज़, मैं उसकी इंसल्ट बर्दाश्त नहीं करूँगा। उससे शादी का फैसला मेरा है। वो तो इस सब के बारे में जानती भी नहीं है। आज तक सीधी तरह बात नहीं की उसने मुझसे। जुनैद चिढ़कर बोला था। यही तो टिक्स होते हैं इन लोअर क्लास लड़कियों के। बड़े ख़ानदान के काबिल मर्दों को इग्नोर करके उनकी अना पर चोट करती हैं और फिर उनकी तवज्जो हासिल कर लेती हैं। वो अब एक नया पहलू निकाल रही थी। मम्मी, इनफ इज़ इनफ। मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं। अगर मेरी शादी सवेरा से नहीं हुई तो मैं किसी दूसरी लड़की से शादी नहीं करूंगा। पैर पटकता वो वहाँ से चला गया था। आपने इसे रोका क्यों नहीं? वो अब नसीम बुखारी से कह रही थी। तुम्हारे ख्याल में मुझे उसे क्या कहना चाहिए था फाखरा? उन्होंने उल्टा सवाल किया था। उसे मना करते इस लड़की से शादी के लिए। इनका दिल अपना सर पीटने को चाहा। वो तो तुम भी कर चुकी हो और काफ़ी बहस भी कर ली। उसका कुछ फ़ायदा हुआ? जुनैद कोई टीन एजर नहीं कि मैं या तुम उसकी साथ डांट डिपट और ज़बरदस्ती कर लें। वो मेच्योर और इंडिपेंडेंट है। सख्ती करने से उसने हमारे सामने घुटने तो नहीं टेक दिए। फिर जब मैंने अपनी सारी औलाद को ये फ्रीडम दिया है कि वो जहाँ चाहें जिससे चाहें शादी करें, तो मैं जुनैद पर यह पाबंदी कैसे लगा सकता हूँ? उन्होंने साफ कहा। लेकिन हमारे बाकी बच्चों ने जुनैद की तरह खाई में छलांग लगाने की जिद नहीं की। वो तनक कर बोली। उन्होंने ज़िंदगी में जुनैद जैसा कोई काबिल फ़ख्र कारनामा भी नहीं किया। उनकी तालीम से लेकर कैरियर तक मैंने इन्हें मुकम्मल सपोर्ट किया है। उनके बिजनेस स्टैब्लिश करा के दिए। आज भी इनके लिए सिफारिशें करता फिरता हूँ। जुनैद ने मुझसे क्या लिया है? मैंने उसकी तालीम पर भी उतना ही खर्चा किया जितना हैदर और वकास की तालीम पर किया था। लेकिन ये सिर्फ जुनैद है जिसने अपनी खुद की पहचान बनाई है। अपने तालीमी कैरियर में वो एक आउटस्टैंडिंग स्टूडेंट रहा है। उनका कैरियर मेरी नहीं, उसकी अपनी काबिलियत से बना है। आज वो मेरे नाम से नहीं बल्कि मैं उसके नाम से पहचाना जाने लगा हूँ। ज़िंदगी के स्टेज पर अगर वो हमारे पास आकर अपनी शादी की इजाज़त मांग रहा है, हमें कायल करने की कोशिश कर रहा है, तो क्या तुम चाहती हो मैं इसे मुश्तइल करके अपना मान गंवा दूँ? तुम इस मामले से अलग हो जाओ। मैं पहले खुद उस लड़की से मिलूंगा और फिर ये तय करूंगा कि आगे क्या करना है। वो संजीदगी से कहते उसे आईना दिखा रहे थे। एक बात याद रखें, अगर आपने जुनैद की बात मानी तो मैं हरगिज़ इस रिश्ते के लिए उन लोगों के घर नहीं जाऊंगी। फाखरा ने एक नया इशू उठाया। तुम बिला वजह जज्बाती हो रही हो। अपनी अना के होल से बाहर आकर
اپنی اولاد کی خوشی کا سوچو۔ فاخرہ خاموش ہو گئی۔ نسیم بخاری اچانک ہی شہیر کے دفتر پہنچے تھے۔ انہوں نے اپنا تعارف شہیر کے انکل کی حیثیت سے کروایا تھا اور سویرا نے انہیں روٹین وزٹر کی طرح خوش اخلاقی سے اس کے کمرے تک پہنچا دیا تھا۔ وہ انہیں بہرحال اچھی لگی تھی، سافٹ اسپوکن لیکن محتاط، اور خوبصورت وہ تھی ہی۔ کاسنی پرنٹڈ کاٹن کے سوٹ پر ہم رنگ دوپٹہ سر پر اوڑھے وہ بغیر کسی زبائش کے اتنی پیاری لگ رہی تھی کہ اگر بناؤ سنگھار کرتی تو وہ لڑکی کسی کو بھی دیوانہ بنا دیتی۔ انہیں ان تمام لڑکیوں کا خیال آیا جنہیں فاخرہ آج کل جنید کے لیے کنسیڈر کر رہی تھیں۔ ان کے میک اپ زدہ چہرے اور ان کا لائف سٹائل ان کی نظروں کے سامنے گھوم گیا۔ اس لڑکی کے ساتھ اگر کسی بڑے خاندان کا نام جڑا ہوتا تو وہ اور فاخرہ سر کے بل چل کر اس کا رشتہ مانگنے جاتے۔ وہ جانتے تھے اس ایک خامی کے سوا وہ جنید کو اس لڑکی سے شادی کرنے سے روکنے کا کوئی دوسرا جواز پیش نہیں کر سکتے تھے، اور پھر وہی ہوا جو جنید چاہتا تھا۔ نسیم بخاری اور فاخرہ ایک دن سویرا کے گھر باقاعدہ رشتہ مانگنے چلے آئے تھے۔ وہ آفس سے گھر آئی تو عدالت لگی ہوئی تھی۔ صفیہ سر جھکائے قیوم اور سعیدہ کے سامنے بیٹھی تھی۔ وہ ڈرتے ڈرتے اندر داخل ہوئی۔ لو آ گئی تمہاری لاڈلی، ذرا پوچھو تو اس سے نوکری کے بہانے باہر جا کر کیا گل کھلا رہی ہے؟ سعیدہ کی آواز تھی یا ہتھوڑا؟ وہ ان باتوں کا مطلب سمجھ نہیں پائی تھی۔ اس نے حیرت سے ماں کی طرف دیکھا۔ صفیہ کی آنکھوں میں بے اعتباری اور غصہ بیک وقت اتر آیا تھا۔ جمعہ 8 دن ہوئے اس لڑکی کو کام پر جاتے، اور کیا اونچا ہاتھ مارا ہے محترمہ نے۔ کہاں وہ ہائی کورٹ کے جج کا بیٹا اور کہاں یہ بھگوڑی ماں کی اولاد۔ کیسا باولا ہوا ہے اس کے عشق میں کہ رشتہ لے کر گھر آ گیا۔ اس لڑکی کے سارے لچھن ماں والے ہیں۔ پتہ نہیں کیسے پٹایا ہے اس کو کہ وہ اس چھوٹے سے محلے میں اپنے ماں باپ کو لے کر آ گیا۔ سعیدہ کی بات نے اس کے پاؤں کے نیچے سے زمین نکال دی تھی۔ صفیہ ایک دم اپنی جگہ سے اٹھی اور اسے سختی سے کندھے سے پکڑ کر زور زور سے جھنجھوڑنے لگی۔ کون ہے یہ جنید بخاری اور تم کیسے جانتی ہو اس کو؟ صفیہ کا بس چلتا تو وہ اس کو مار مار کر لہو لہان کر دیتی۔ اماں وہ میرے باس کا دوست ہے اور 1-2 بار آفس آیا ہے، میں اس سے زیادہ اس کے بارے میں کچھ نہیں جانتی۔ وہ روتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ دل کو مضبوط کر کے وہ جنید کو پہلے ہی انکار کر چکی تھی، لیکن وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ اگر وہ رشتہ لے کر گھر پہنچ گیا تو اس صورت میں بھی اس کے گھر والے اسے ہی مرد الزام ٹھہرائیں گے۔ آج سے تمہارا گھر سے باہر نکلنا بند، کوئی ضرورت نہیں نوکری کرنے کی، اپنا استعفیٰ لکھ دینا، میں کل دے آؤں گا۔ قیوم نے حتمی فیصلہ کیا۔ میں تو کہتی ہوں جلد سے جلد اس کا رشتہ کسی موچی مستری سے ہی کر کے اس کو رخصت کرو۔ ان امیر ذاتوں کا کیا اعتبار، آج دل آیا ہے تو گھر رشتہ لے آئے ہیں، 4 دن بعد جب دل بھر جائے گا تو طلاق کا پرچہ تھما کر اس کو واپس بھیج دیں گے۔ میں نے سال بہن کو سنبھالا ہے، مرتے دم تک اس کی بیٹی کو سنبھالنا۔ سعیدہ نے کمرے میں بیٹھے قیوم سے کہا۔ سویرا کی شادی کی اس سے زیادہ جلدی کسی اور کو نہیں تھی، لیکن اتنے بڑے خاندان میں تو وہ اس کی شادی مر کر بھی نہ کرے۔ اس کا دماغ تیزی سے کام کر رہا تھا۔ کہیں قیوم اس رشتے کے لیے راضی ہو گیا تو وہ کیا کرے گی، اس لیے اس نے قیوم کے ذہن میں یہ بات ڈالی تھی۔ قیوم یوں بھی سویرا سے خائف تھا۔ سعیدہ کی بات اس کے دل کو بھی لگی تھی۔ آخر اتنے بڑے گھر کا لڑکا ایک معمولی خاندان کی لڑکی کو کیوں کر اپنائے گا، یہ محض وقتی ابال ہے۔ تم کل حمیدہ کو بلاؤ، اسے کہو جلد سے جلد کوئی رشتہ دکھائے۔ تعلیم یا عمر کی کوئی قید نہیں، جہیز کا بھی کچھ نہ کچھ بندوبست ہو جائے گا۔ میں اب خود بھی جلد سے جلد اس مشکل سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ اور ہاں، ان لوگوں کو فون کر کے کل منع کر دینا، کہہ دینا ہم غیر برادری میں شادی نہیں کرتے ہیں۔ قیوم دھیمی آواز میں سوچ سوچ کر بول رہا تھا اور سعیدہ کے اندر سکون اتر رہا تھا۔ اماں آپ مجھے بھلے جان سے مار دیں لیکن مجھ سے اس طرح ناراض مت ہوں، میں سچ کہتی ہوں میں نے اسے گھر آنے کے لیے نہیں کہا، میں تو اسے ٹھیک سے جانتی بھی نہیں ہوں۔ اگر آپ کو میری بات کا یقین نہیں آتا تو وعدہ کرتی ہوں آپ سے، آپ جہاں کہیں گی میں وہاں شادی کر لوں گی۔ وہ صفیہ کی آنکھوں میں بے اعتباری دیکھ کر ٹوٹ گئی تھی۔ 2 دن سے صفیہ نے اس سے بات نہیں کی تھی، صرف صفیہ ہی نہیں اس سے گھر میں کوئی بھی بات نہیں کر رہا تھا۔ وہ صفیہ کو صفائیاں دے دے کر تھک چکی تھی۔ وہ چھت پر بیٹھی مسلسل رو رہی تھی جب اسے کسی کی آہٹ سنائی دی۔ آنسو پوچھتے ہوئے اس نے آنے والے کی طرف دیکھا۔ تو اس لیے مجھے اتنے نخرے دکھائے جا رہے تھے، اس وکیل سے عشق کے پیچ جو لڑا رہی تھی۔ خرم دانت پیستا کہہ رہا تھا۔ اس کی بات کا کوئی بھی جواب دینے کے بجائے وہ وہاں سے اٹھ کر نیچے جانے لگی تھی جب خرم نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ خرم بھائی میرا ہاتھ چھوڑے۔ وہ غصے سے چھٹکارا پانے کی کوشش کر رہی تھی۔ اتنا غصہ اس امیر زادے پر تو نہیں کیا ہوگا جب وہ تمہارا ہاتھ پکڑتا ہوگا۔ اس کی بات کا کوئی جواب دینے کے بجائے سویرا نے ایک زوردار تھپڑ اس کے منہ پر مارا اور تیزی سے نیچے چلی گئی۔ جنید تک سویرا کے گھر والوں کا انکار پہنچا،
तो वो अगले ही दिन शहीद के दफ्तर पहुंचा था। वो सवेरा से बात करना चाहता था, लेकिन ये जानकर उसे शौक लगा कि सवेरा रिजाइन कर चुकी है और उसकी शादी हो रही है। शहीद खुद भी उसके अचानक चले जाने से हैरान था। जुनैद को इस बात का तो पूरा यकीन था कि उसका रिश्ता आने पर सवेरा के घर वाले इनकार नहीं करेंगे। उसे दुख भी था और गुस्सा भी। फाखरा के सामने इस सब का सामना करना पड़ा था। वो सवेरा से मिलना चाहता था, लेकिन उसके घर जाने से शहीद ने उसे रोक दिया था। शहीद का ख्याल था कि सवेरा खुद अगर उसमें रत्ती बराबर भी दिलचस्पी रखती तो हकीकतन उसके लिए अपने घर वालों को राजी करने की कोशिश करती। अगर वो उसका रिश्ता ठुकरा कर किसी और से शादी कर रही है तो हो सकता है उसमें उसकी अपनी मर्जी और पसंद शामिल हो। सिर्फ एक हफ्ते में उसका निकाह इश्तियाक से कर दिया गया था। 5वीं पास मोटर मैकेनिक, जिसकी अपनी गाड़ियों की वर्कशॉप थी। इश्तियाक की पहली बीवी की वफात 2 साल पहले तीसरे बच्चे की पैदाइश के वक्त हुई थी। माँ और बच्चा दोनों ही जानवर ना हो सके। उसके 2 बच्चे और थे। वो उम्र में सवेरा से 15 साल बड़ा था। शक्ल सूरत तो मामूली थी, साथ में जुबान का भी तेज था। बात बेबात गाली निकालना, छोटी छोटी बातों पर हाथ उठाना उसके नज़दीक मामूली बात थी। उसकी माँ के साथ घर में एक तलाक याफ्ता बहन भी मौजूद थी और उनकी जुबानें और तेवर भी इश्तियाक से किसी सूरत कम ना थे। सफिया को इस रिश्ते पर एतराज़ था, लेकिन सईदा के सामने वो कुछ भी कहने की हिम्मत नहीं कर पाई। अलबत्ता कयूम के सामने उसने थोड़ा सा एहतजाज करने की कोशिश की थी। उसकी 20 साला पढ़ी लिखी और खूबसूरत बेटी के मुकद्दर में एक रंडवा 2 बच्चों का बाप मोटर मैकेनिक तो बहरहाल नहीं था, लेकिन कयूम इस वक्त पूरी तरह सईदा के कंट्रोल में था। उसे ये भी तशवीश थी कि जुनैद का रिश्ता टुकराने के बाद सवेरा कहीं उसके साथ भाग ना जाए। ये बात भी सईदा ने ही उसके कान में डाली थी। 20 साल पहले जो कुछ हुआ वो अब एक बार फिर दोहराया जाए, वो भी इस वक्त जब उसे अपनी भी एक बेटी की शादी करनी है। इस खौफ के सामने सफिया की इल्तजा कोई मानी नहीं रखती थी। सुना है किसी वकील को फंसा रखा था तूने? वो दुल्हन बनी इस वक्त कमरे में बैठी थी। जिंदगी में पहली बार बनी संवरी वो होश उड़ाने वाली खूबसूरती के साथ इश्तियाक के सामने बैठी थी, जब उसके लफ्जों ने उसे अंदर तक चीर डाला था। मेरी बात कान खोल कर सुन ले, ये मेरा घर है, तेरा मैका नहीं, जहाँ तू किसी की भी आंखों में धूल झोंक सकती है। यहाँ अपने पुराने लच्छन ना छोड़े तो जान से मार डालूंगा। वो तो अच्छा हुआ तेरी मामी ने सब कुछ पहले ही बता दिया और ये भी कहा कि मैं तुझ पर नजर रखूं, वरना मैं तो तेरी भोली सूरत देखकर बेवकूफ़ी बना रहता। तुझसे शादी के वक्त तक यही सोचकर खुश हो रहा था कैसी हसीन बीवी मिली है। उसके लफ्ज़ थे या कोड़े जो रूह तक को जख्मी कर गए थे। ये वो शुरुआत थी जिसका इख्तिताम नजर नहीं आता था। अपने घर में सिर्फ एक सईदा थी जो उसे सफिया का ताना देती थी। सईदा की मेहरबानी से अब ये खबर उसके ससुराल तक पहुंच चुकी थी। इश्तियाक के साथ साथ उसकी माँ और बहन भी बात बेबात उसे कुछ न कुछ सुनाते रहते थे। वो मट्टी की माधु बनी इनके ताने और गालियां सुनती, सारा दिन घर के कामों में खुद को मसरूफ रखती, फिर भी जरा सी गलती पर इश्तियाक हाथ उठाने से भी गुरेज न करता। ये बेबसी की इंतहा थी, कोई जुर्म ना होते हुए सजा मिल रही थी। सफाई देना फजूल था। जहाँ फर्दे जुर्म आयद करके सजा सुना दी जाए वहाँ किसी सफाई की गुंजाइश नहीं रहती। उसके दोनों बच्चों की तमाम ज़रूरियात का ख्याल रखने के बावजूद उसे सौतेली माँ के लक़ब और इन मुतवक्को मसालिम के मुतालिक जताया जाता जो वो इन बच्चों के साथ कर सकती थी। 2 वक्त की रोटी जो उसे इस मशक्क़त के बाद मिलती, वो भी इश्तियाक 10 बार जताता कि वो कितनी मेहनत से कमा कर लाता है। कैसी औरत हो, बच्चा रो रहा है और तुम यहाँ सोई पड़ी हो। मेरा बच्चा नहीं संभाला जाता तो चली जाओ अपनी माँ के घर। इश्तियाक की गुस्से में भरी आवाज़ पर उसने घबराकर हारिस को गोद में उठा लिया। घर के कामों से थककर चूर वो वहीं बैठी बैठी ऊँघने लगी कि हारिस खेलता खेलता गिर गया। उसके रोने पर इश्तियाक को उसे जलील करने का एक और बहाना मिल गया था। वक्त सबका गुजर जाता है, उसका भी गुजर रहा था। दिन रात सिर्फ इसी कोशिश में गुजरते कि इश्तियाक या उसके घर वालों को कोई बात बुरी ना लग जाए, इन्हें बेइज्जती का एक और मौका ना मिल जाए। वो लाख कोशिश करती कि इन लोगों को शिकायत का कोई मौका ना मिले, फिर भी कुछ ना कुछ रह जाता और गाली गलौज शुरू हो जाती। बात हांडी जलने से भी शुरू होती तो उसका किरदार और उसकी माँ का घर से भागना जरूर दरमियान में आ जाता। शादी के बाद उसने कभी कोई अच्छा कपड़ा पहना ना ही बनाव संहार किया था। ये शादी के शुरू के दिनों का किस्सा है, जब सफिया ने उसे अपने खामन के सामने बन संवर कर रहने की हदायत की थी कि इससे मर्द का दिल अपनी बीवी के लिए मोम होता। लेकिन उस दिन इश्तियाक ने उसकी बेतहाशा बेइज्जती की थी। सास और नंद को तो उसे घर की मासी के रूप में देखना ही पसंद था, इसलिए उन्होंने भी इश्तियाक को मजीद उकसा दिया। उस दिन पहली बार इश्तियाक ने उस पर हाथ भी उठाया था। अपनी
बड़ी उम्र और कम सूरत का कॉम्प्लेक्स उसकी माँ और बहन ने ही उसके जहन में डाला था। वो कमज़ोर नहीं थी, लेकिन वो एक आम लड़की की तरह अपनी शादी निभाना चाहती थी। वो किसी को मौका नहीं देना चाहती थी कि जिस तरह उसकी माँ का घर ना बस सका, वो भी अपना घर बसाने में नाकाम रही। लोग एक लड़की के घर से भाग जाने को भूल भी जाएं, वो ये नहीं भूलते कि उसका खामद उसे छोड़कर चला गया। यकीनन इसमें कोई कमी होगी जो उसने अपने सलूक से शौहर को अपना मुतीना कर लिया। वो इस रिश्ते को हर हाल में निभाएगी और ये फैसला उसने अपनी शादी वाले दिन किया था। लेकिन वो नहीं जानती थी कि उसके लिए सब इतना मुश्किल होगा। जिस दिन उसे अपने माँ बनने की खबर मिली, वो बहुत खुश थी। सफिया ने भी घर आकर उसे खुश रहने की दुआएं दी थी। देखना सवेरा, अब इश्तियाक तुम्हारे आगे पीछे घूमेगा। मर्द अपनी बीवी से तो ज्यादती कर सकता है, लेकिन अपने बच्चे की माँ से नहीं। अम्मा बेचारी ये बात कहते हुए अपनी ज़िंदगी भूल गई थी। फिर भी वो खुश थी और पुरउम्मीद भी। इन दिनों उसकी तबीयत अक्सर ख़राब रहती थी। खाना पकाते हुए दिल मतली करता और तबीयत भारी रहती। इन दिनों उसे आराम की ज़रूरत थी, जो इस घर में तो मुमकिन नहीं था। ऐसे में कोई ना कोई कमी बेशी रह ही जाती। सास की सलवातें और नंद की बातें सुनकर भी वो चुपचाप अपना काम करती रहती थी। उस दिन भी वो अपनी हिम्मत से बढ़कर सब काम कर रही थी। दोपहर में कुछ भी नहीं खाया था और फिर वो सब कामों से फारिग होकर अपने कमरे में जाकर लेट गई। इश्तियाक कब घर आया, कब उसने सवेरा को पानी लाने के लिए आवाज़ दी, उसे होश नहीं था। इतनी सी बात पर इश्तियाक ने उस पर अपना सारा गुस्सा निकाल दिया। उसे हाथों लातों से मारते हुए ये भी भूल गया कि वो 5 माह की हामला है और उसकी औलाद पैदा करने जा रही है। उसका हमल ज़ाया हो गया था। बिस्तर पर अधमरी हालत में पड़ी वो सफ़िया को कुछ भी बता नहीं पाई थी। सफ़िया उसे कहे बगैर भी जानती थी कि उसके साथ क्या हुआ है। उसके चेहरे और हाथों पर जख्मों के निशान चीख चीख कर उसे सवेरा पर होने वाले जुल्म की दास्तान सुना रहे थे। सफ़िया मुजरिम बनी उसके सामने बैठी थी। उसे पहली बार सवेरा की आंखों में शिकायत नजर आई थी। उस दिन वो वहां से दिल पर बोझ लिए वापस लौटी थी। कैसी माँ थी वो, जो अपनी औलाद को इज्जत और सुकून नहीं दे पाई थी। उसे उस दिन शदीद एहसास हुआ कि जुनैद का रिश्ता ठुकराकर उसने गलती नहीं, जुर्म किया है। वो अपने एहसास से जुर्म के साथ सवेरा का सामना नहीं करना चाहती थी। उस रात सोई तो अगली सुबह जागी ही नहीं। सिर्फ 24 घंटों में सवेरा ने अपने 2 रिश्ते खो दिए थे। माँ के मरने पर वो आखिरी बार कयूम के घर गई थी। वो मरते दम तक इस घर की दहलीज पर कदम नहीं रखेगी जहाँ सारी जिंदगी उसकी माँ और उसके साथ जुल्म हुआ था। इश्तियाक का रवैया अब भी वैसा ही था। वो अब भी ज़रा ज़रा सी बात पर मुश्तैल हो जाता था। लेकिन अचानक सवेरा बहुत बदल गई थी। उसका सब्र का प्याला भर चुका था। 1.5 साल तक उसने सब्र और बर्दाश्त के साथ उस शख्स की हर जायज़ नाजायज़ बात सुनी थी। कभी जुबान पर शिकवा नहीं लाई थी। शायद वो अपनी माँ से किए वादे का मान रखना चाहती थी। उसका घर टूटता तो ताना उसकी माँ को मिलता, लेकिन अब उसे ये खौफ नहीं था। उस दिन इश्तियाक घर आया तो वो खामोशी से खाना उसके सामने रख रही थी। कब तक मरी माँ का मातम मनाती रहेगी? घर को कब्रिस्तान बना रखा है। इश्तियाक उसकी मुरझाई हुई सूरत देखकर बोला था। उसकी बात पर पहली बार सवेरा ने गुस्से से उसकी तरफ देखा था। वैसे घूर घूर के क्या देख रही है? आंखें निकाल लूंगा तेरी। उसे अपनी तरफ गुस्से से घूरता देखकर बोला था। अब अगर तुमने मुझे एक लफ्ज़ भी कहा या मेरी माँ के हवाले से कोई बात की तो मैं ये भूल जाऊंगी कि मेरा तुमसे कोई रिश्ता है। बहुत सख्त अल्फाज उसने बेहद मजबूत लहजे में कहे थे। क्या बकवास कर रही है? होश में तो है या लगाऊंगा एक थप्पड़? वो रोटी झोरकर खड़ा हो गया था। तुमने मुझे हाथ लगाया तो मैं तुम्हारा हाथ तोड़ दूंगी। उसकी आंखों में आंखें डाले वो भी उसके मुकाबिल खड़ी हो गई थी। लगता है तेरी अकल ठिकाने लगानी ही पड़ेगी। हिम्मत है तो हाथ तोड़ के दिखा। उसने सवेरा को मारने के लिए हाथ उठाया, लेकिन उसे हैरत का शदीद झटका लगा जब सवेरा ने उसका बढ़ा हुआ हाथ मजबूती से पकड़ लिया। वो अब भी उसको देख रही थी। हराम खोर मेरे घर में रहती है और मुझे ही आंखें दिखाती है। निकल जा अभी मेरे घर से, वरना धक्के मारकर निकाल दूंगा। मर्द की अना को औरत की तजलील तस्कीन देती है। कमज़ोर पड़ने पर वो इन्हीं हरबों का इस्तेमाल करता है। वो जानता था सवेरा का कोई ठिकाना नहीं है और ये धमकी सुनकर वो उसके पाँव पड़ जाएगी। मुझे भी इस जहन्नुम में रहने का कोई शौक नहीं है। तुम मुझे क्या निकालोगे? मैं खुद तुम्हारा घर छोड़ के जा रही हूँ। वो आज उसे मुसलसल हैरान करने पर तुली हुई थी। हाँ हाँ जा, तेरे जैसी औरतें घर थोड़ा बसाती हैं। वो अब भी हथियार डालने को तैयार नहीं था। मेरे जैसी औरतें घर इसलिए नहीं बसा पाती क्योंकि उनके शौहर तुम जैसे घटिया और कम ज़र्फ मर्द होते हैं। एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए वो अब दरवाजे की तरफ जा रही थी। जानता हूँ तो किसके बलबूते पर इतना तकरार कर रही है। लगता है इस वकील से राब्ते बहाल हो गए हैं। लेकिन मेरी एक बात कान खोल कर सुन ले। तू मेरे सामने नाक की लकीरें भी निकालेगी ना तो मैं तुझे तलाक नहीं दूंगा। यहाँ से निकलकर अपने पुराने आशिक से, जो शादी का ख्वाब है ना तेरा, वो तो मैं पूरा होने देने वाला नहीं। वो कमीनगी से बोला था।
تمہاری ان باتوں کا جواب دینا میرے لیے ہرگز ضروری نہیں، کیونکہ تم اب وہ مقام کھو چکے ہو۔ یہ میں طے کر چکی ہوں کہ میں اب تمہارے ساتھ نہیں رہوں گی اور تم سے خلا تو لے ہی لوں گی۔ تم جیسے گھٹیا شخص کے ساتھ اپنا نام جوڑے رکھنے کا مجھے کوئی شوق نہیں ہے۔ اس رات وہ اشتیاق کے گھر سے خالی ہاتھ نکلی تھی۔ قیوم کے گھر نہ جانے کا عہد نہ بھی کیا ہوتا تو بھی وہ ان حالات میں وہاں نہیں جانا چاہتی تھی، جس گھر سے اسے اور اس کی ماں کو سوائے تکلیف کے کچھ نہیں ملا۔ وہاں اسے پناہ کیسے مل سکتی تھی؟ اس کے کالج کی ایک پرانی دوست کا گھر نزدیک ہی تھا۔ چند دن وہاں گزار کر اس نے ایک ہوٹل میں رہائش کا انتظام کر لیا تھا۔ کچھ رقم اس نے فضیلہ سے ادھار لی تھی۔ وہ پڑھی لکھی تھی، اپنا بوجھ خود اٹھا سکتی تھی۔ اسے امید تھی جلدی اسے نوکری مل جائے گی۔ فوری طور پر اسے ایک اسکول میں نوکری ملی تھی جو مستقل نہیں تھی۔ اس کی تنخواہ بہت قلیل تھی، جو کہ اس کی ضروریات کے لیے ناکافی بھی تھی۔ وہ اس وقت ایک بہتر نوکری کی تلاش میں تھی، ساتھ ہی ساتھ اشتیاق سے چھٹکارا حاصل کرنے کے طریقے بھی سوچ رہی تھی۔ پارکنگ میں گاڑی کھڑی کر کے وہ تیزی سے احاطے میں داخل ہو رہا تھا۔ اگلے چند منٹ میں اس کا کیس شروع ہونے والا تھا اور وہ ٹریفک کی وجہ سے پہلے ہی لیٹ ہو چکا تھا۔ اس کا اسسٹنٹ اس سے پہلے عدالت میں موجود تھا۔ کورٹ کے باہر معمول کا رش تھا۔ وہ جلدی جلدی قدم اٹھاتا دائیں طرف بنے کوریڈور میں مڑا اور یکدم سامنے سے آتی سویرا کو دیکھ کر ٹھٹک کر رک گیا۔ سر پر چادر اوڑھے وہ بہت عام سے حلیے میں آہستہ آہستہ چلتی اس کی طرف آ رہی تھی۔ ایک پل کو اسے لگا وہ اسے ملنے آئی ہے، لیکن پھر جب وہ اس کے قریب سے اس کا نوٹس لیے بغیر گزر گئی تو اس نے مڑ کر اسے پکارا، سویرا۔ اپنا نام سن کر اس نے پلٹ کر جنید کی طرف دیکھا۔ حیرت کے بعد شناسائی کی جھلک اس کی آنکھوں میں ابھری تھی، لیکن پھر اس نے ان آنکھوں میں اداسی اور دکھ دیکھا۔ السلام علیکم۔ اسے اپنی طرف دیکھتا پا کر وہ دھیمے لہجے میں بولی، وعلیکم السلام۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ وہ سچ میں اسے عدالت میں دیکھ کر حیران ہوا تھا۔ میں یہاں کسی سے ملنے آئی تھی، وہ سر جھکا کر بولی تھی۔ یہاں کس سے ملنے آئی تھی تم؟ وہ پوچھے بغیر نہیں رہ سکا۔ راحیلہ سلیم سے۔ اس نے ایک فیملی لائر کا نام لیا۔ راحیلہ سے تمہیں کیا کام ہے؟ مجھے بتاؤ، شاید میں تمہاری کچھ مدد کر سکوں۔ وہ کافی پریشان ہو کر پوچھ رہا تھا۔ نہیں شکریہ، مجھے بس ان سے ہی کام تھا۔ مزید کچھ کہے بغیر وہ آگے بڑھ گئی تھی۔ وہ اس سے بہت سے سوال پوچھنا چاہتا تھا، اس کے پیچھے جانا چاہتا تھا۔ وہ اسے بہت اپسیٹ لگی تھی۔ اسے اس طرح اکیلا جاتے دیکھ کر وہ اس کے پیچھے جانے کے لیے لپکا، لیکن اسی وقت اس کا اسسٹنٹ اسے ڈھونڈتا ہوا وہاں آ گیا۔ وہ اسے عدالت کی کارروائی شروع ہونے کے بارے میں بتا رہا تھا۔ اپنی گھڑی پر نظر ڈالتا وہ اس کے ساتھ کورٹ روم کی طرف چلا گیا تھا۔ پچھلے آدھے گھنٹے سے وہ اس فائل کو پڑھنے میں مصروف تھا، لیکن اس میں لکھا ایک لفظ بھی اس کی سمجھ میں نہیں آیا تھا۔ غائب دماغی سے نظریں فائل میں لگے کاغذوں پر مرکوز کیے وہ بہت دیر سے ایک ہی پوزیشن میں بیٹھا تھا۔ اچانک اسے اپنے دائیں ہاتھ کی انگلی میں جلن کا احساس ہوا اور پھر جلدی سے اس نے ہاتھ میں پکڑے سگریٹ کو اجلے ٹکڑے کو ایش ٹرے میں رکھ دیا۔ کافی دیر پہلے اس نے یہ سگریٹ سلگایا تھا، لیکن اس نے ایک بھی کش نہیں لیا۔ سگریٹ اس کے ہاتھ میں پکڑے کپ کا راکھ بن کر اسٹڈی ٹیبل پر پڑا تھا۔ دونوں بازو میز پر ٹکائے اس نے اپنا سر تھام لیا تھا۔ اتنے سالوں میں پہلی بار وہ کورٹ روم میں دوبارہ رکا تھا، پہلی بار جب اس کے کیس کی سماعت شروع ہوئی اور اس نے اپنی بات شروع کرنے سے پہلے اپنے کلائنٹ اور کمپنی کا نام غلط لیا تھا۔ اس کے اسسٹنٹ نے اسے پیچھے سے ٹوکا تھا۔ یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں تھی، اکثر وکلا ایسی غلطی کرتے رہتے ہیں۔ اس نے معذرت کر کے اپنی تصحیح کی تھی۔ دوسری بار وہ جسٹس وحید ظفر کے سامنے اس وقت رکا جب وہ کیس کے ریفرنس میں دلائل پیش کر رہا تھا۔ وہ بولتے بولتے اچانک خاموش ہو گیا تھا۔ اسے احساس ہوا وہ اس وقت بلینک ہو چکا ہے۔ خالی نظروں سے وہ اپنے سامنے بیٹھے جج کو دیکھ رہا تھا، جو جنید بخاری جیسے اسمارٹ اور قابل سول لائر کو پہلی بار اس طرح فریز ہوتے دیکھ رہے تھے۔ کورٹ روم میں یہ کوئی انہونی بات نہیں تھی۔ کسی بھی مقدمے کے دوران جرا اور بحث کرتے وقت وکلا ایڑی چوٹی کا زور لگا دیتے تھے۔ اس دوران وہ اکثر بات بھول جاتے ہیں یا پھر لاجواب ہو جاتے ہیں۔ ججز نے آج تک بہت سے وکلا کو بحث کے دوران ان حالات سے گزرتے دیکھا تھا، لیکن وہ بہت مہارت کے ساتھ بات کا رخ دوسری طرف موڑ کر اپنی کمزوری کو چھپا لیتے تھے۔ جنید بخاری ایسے پینتروں سے بہت اچھی طرح سے واقف تھا۔ اس کے پاس دلائل کا خزانہ تھا۔ وہ کوئی معمولی وکیل نہیں تھا، بلکہ اس شہر کے مہنگے ترین اور قابل وکلا میں شمار ہوتا تھا۔ سامنے والے کو لاجک کی مار سے چت کرنا اس کے بائیں ہاتھ کا کھیل تھا۔ کسی بھی کیس کے لیے اس کی تیاری ہمیشہ مکمل ہوتی تھی۔ اسی وجہ سے اس کی کامیابی کا گراف 100% تھا۔ اپنی عمر کے دوسرے وکیلوں کی نسبت اس نے بہت تیزی سے اپنا مقام بنایا تھا۔ وہ اپنے لا فرم چلانے کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑے گروپ آف کمپنیز کا لیگل ایڈوائزر تھا۔
सिविल लॉयर्स की फहरिस्त में सबसे ऊपर चमकने वाला नाम जुनैद बुखारी का था। छोटे मोटे केसेस के लिए उसे कोर्ट आने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। इन केसेस को उसके जूनियर आसानी से हैंडल कर लेते थे। वो सिर्फ बड़े केसेस के लिए ही अदालत आता था। इस वक्त भी वो ऐसे ही केस के सिलसिले में अदालत आया था, जहां उसका सामना सवेरा से हो गया। और उसके बाद वो इस केस में ना सिर्फ अपनी दिलचस्पी खो चुका था, बल्कि उसके पास कहने के लिए कुछ था ही नहीं। जस्टिस वहीद उसे खामोश होते देखकर बोले, यू ऑल राइट बैरिस्टर बुखारी? वो चौंका था। जी मैं ठीक हूँ, उसने आहिस्ता आवाज़ में कहा। आप अगर चाहें तो हम इस केस की कार्रवाई मौखर कर सकते हैं। मैं आपको 15 मिनट का ब्रेक देता हूँ। इस दौरान मैं दूसरे केस की समाअत कर लेता हूँ। जस्टिस वहीद जफ़र उसे सालों से जानते थे। इन्हें लगा शायद उसकी तबीयत ठीक नहीं है, और एक बड़े वकील के लिए ऐसी छोटी मोटी एडजस्टमेंट्स कोई बड़ा मसला नहीं होती। वो उनकी बात पर शुक्रिया अदा करता कोर्ट रूम से निकल गया था। उसका असिस्टेंट भी उसके पीछे आ रहा था। उसे लगा वो नीचे बने अपने दफ्तर में जा रहा है, लेकिन जब उसने उसे फैमिली लॉयर्स की कॉरिडोर की तरफ जाते देखा तो वो काफ़ी हैरान हुआ। अचानक जुनैद ने रुककर उसे वापस दफ्तर जाने की हदायत दी थी। उसका रुख अब राहिला सलीम के दफ्तर की तरफ था। राहिला सलीम का शुमार बहुत बड़े और सीनियर वकला में नहीं होता था। जुनैद बुखारी का शायद नाम के सिवा राहिला से कोई तारुफ नहीं था। उसकी बुनियादी वजह यही थी कि वो दोनों एक शोबे में होते हुए भी दो अलग फील्ड से थे। दूसरी बात, राहिला एक जूनियर वकील थी। अपने ऑफिस में बैरिस्टर जुनैद बुखारी को देखकर वो हैरान भी थी और खुश भी। हेलो मिस्टर जुनैद, आपको अपने ऑफिस में देखकर अच्छा लगा सर। राहिला खुश अखलाकी से बोली थी। खुद को कंपोज करते जुनैद ने रस्मी अलेक्स फ्लैग के बाद उससे सवेरा के मुतालिक पूछा था। अपने किसी क्लाइंट की पर्सनल इशू को किसी गैर मुतल्लका शख्स के सामने जाहिर करना नहायत गैर पेशा वाराना और अखलाकियात के खिलाफ था। खुद जुनैद के लिए ये बात काफ़ी शर्मिंदगी का बायस थी, लेकिन वो इस वक्त जिस दिमागी कैफियत में था उसके लिए ये सब जानना बेहद ज़रूरी था। आप जानते हैं उसे मिस्टर बुखारी? वो यहाँ अपने खुला का केस फाइल करवाना चाहती थी। इस सिलसिले में मेरे पास आई थी। सवेरा खुला ले रही है, वो ज़ेरे लब बुड़बुड़ाया। राहिला ने शायद उसकी आवाज़ नहीं सुनी थी, इसलिए वो उसे मज़ीद बता रही थी। बड़ी ज़्यादती हुई है उस बेचारी के साथ। ये खुद तो काफ़ी अच्छी शक्ल सूरत की है, पढ़ी लिखी और वेल मैनर्ड, लेकिन इसके घर वालों ने उसकी शादी एक मोटर मैकेनिक से कर दी, जो न सिर्फ उससे उम्र में 15 साल बड़ा है, बल्कि 2 बच्चों का बाप भी है। वही सोसाइटी के कॉमन इश्यूज, मारपीट और घरेलू झगड़े बता रही थी। चंद माह पहले इस मारपीट की वजह से उसका हमल भी ज़ाया हो गया। वैसे आप उसे कैसे जानते हैं? अपनी बात के इख्तिताम पर राहिला ने एक बार फिर पूछा। जुनैद इस वक्त मुठ्ठियां भींचे बेतासुर चेहरे के साथ बैठा था। ये मेरे करीबी दोस्त के ऑफिस में काम करती थी। काफ़ी अच्छी लड़की है। अभी कुछ देर पहले इसे आपके ऑफिस से निकलते देखा तो सोचा आपसे पूछ लूँ, शायद उसे मदद की ज़रूरत हो। राहिला के लिए इस बात में कोई अचंभा नहीं था। जुनैद बुखारी और उसकी फैमिली के सोशल वर्क से वो अच्छी तरह वाकिफ़ थी। मैंने अभी इसका केस एक्सेप्ट नहीं किया। उसकी माली हालत ऐसी नहीं कि वो चंद हज़ार भी इस केस के लिए अदा कर पाए। मेरी फ़ीस का तो छोड़ें, उसके पास तो अदालती कागजात की तैयारी में होने वाले अखराजात के लिए भी पैसे नहीं हैं। कह रही थी चंद रोज़ में दोबारा चक्कर लगाएगी। राहिला, आप उसका केस एक्सेप्ट करने आपकी फ़ीस और तमाम अखराजात मैं अदा कर दूँगा। क्या आप मुझे उसका कॉन्टैक्ट नंबर या पता दे सकती हैं? वो धीमे लहजे में बोल रहा था। चंद मिनट में राहिला सलीम के असिस्टेंट ने उसे एक कागज़ पर सगीरा का एड्रेस और नंबर लिखकर दे दिया था। वो एक वर्किंग वुमेन हॉस्टल का पता था। उसे जानकर हैरत हुई कि वो अपनी वालदा या रिश्तेदारों के पास रहने के बजाय किसी हॉस्टल में रह रही थी। उसके ऑफिस से उठकर वो भी काफ़ी अपसेट था। ये उसकी ज़िंदगी का बुरा दिन था। इससे भी कम जब उसे अचानक सवेरा की शादी का पता चला। उस दिन पहली बार जब उसने सवेरा को शहीर के दफ्तर में देखा तो उसे वो पहली नज़र में ही बहुत अच्छी लगी थी। शीशे के कैबिन में बैठी वो इस वक्त कंप्यूटर पर कोई डॉक्यूमेंट टाइप कर रही थी। ये कोई बड़ी बात नहीं थी, लेकिन जिस तरह से वो कंप्यूटर पर टाइप कर रही थी, जुनैद के लिए वो मंजर दिलचस्पी का बायस था। वो एक लफ्ज़ को बहुत देर तक करीब पड़े कागज़ पर पढ़ती, फिर कीबोर्ड पर एक एक हर्फ को तलाश करके दाएं हाथ की उंगली से दबा दबा कर लिखती। उसे देखकर कोई भी समझ सकता था कि उसे कंप्यूटर का इस्तेमाल नहीं आता। वो बहुत देर तक बाहर खड़ा उसे देखता रहा, लेकिन वो अपने इर्द गिर्द से बेनियाज पूरे नेमात से अपना काम कर रही थी। जुनैद को उसकी सादगी अच्छी लगी। ये इत्तफाक था कि उसका चक्कर शहीर के ऑफिस में शाम को लगता था और उस वक्त शहीर की सेक्रेटरी जा चुकी होती थी, और फिर 2 हफ्ते के लिए वो खुद भी लंदन चला गया था। आज अचानक ऑफिस टाइम में वहाँ पहुँचा तो उसे सवेरा नज़र आई और वो उसे भूल नहीं पाया था। 1-2 बार उसने सवेरा से बात करने की कोशिश की, लेकिन उसने कभी उसे ज़्यादा बात करने का मौका नहीं दिया था।
उस दिन जब वो शहीर के ऑफिस आया तो वो उसके कमरे में ही मौजूद थी। मोर पंख रंग के सादा से कॉटन के सूट में उसकी गोरी रंगत खिल रही थी। काफी सूट करता है ये रंग तुम पर, अक्सर पहना करो, उसे देखते हुए जुनैद ने कमेंट दिया। अचानक उसने उसे ब्लश होते देखा। अपनी तारीफ पर उतर आने वाली, कहका लगाने वाली और गुरूर में आ जाने वाली बहुत सी लड़कियां जुनैद ने देखी थी, लेकिन किसी लड़की को ब्लश होते देखना ये इसका पहला तजुर्बा था, और ये तजुर्बा सवीरा के साथ साबित हुआ था। शहीर की नज़र और तवज्जो पूरी तरह से फाइल पर थी जो वो अपने आगे खोले बैठा था। जैसे ही शहीर ने सर उठाया वो अपनी नज़रों का जाविया बदल चुका था। उसे यही लगा कि वो शहीर को बेवकूफ़ बनाने में कामयाब हो गया है। शहीर ने भी यही जाहिर किया था, लेकिन सवेरा के कमरे से निकलते ही वो उसे घूरते हुए बोला, मेरी सेक्रेटरी पर लाइन मारना बंद करो खबीस आदमी। शहीर की बात ने उसे अचानक हैरान कर दिया, लेकिन उसके बाद उसने एक जोरदार कहका मारा, तेरी सेक्रेटरी को देखकर ना दिल काबू में रहता है ना जुबान। यार जुनैद, मरवाएगा, मैं तुझे इतना दिल फेंक नहीं समझता था। वो बुरा मान गई तो? यार अजीब लड़की है, हर वक्त नो लिफ्ट का बोर्ड लगाए रखती है। जब भी बात करने की कोशिश करो वो डांट देती है। उसे अंदाजा ही नहीं कि यहाँ कोई उसके लिए दीवाना बना हुआ है। जुनैद बेख्तियार होकर बोला, आर यू सीरियस? शहीर के लिए ये काफ़ी गैर मुतवक्को था। मैं बहुत संजीदा हूँ, मैं उससे प्यार करता हूँ। अगले चंद दिनों में वो अपने वालिदैन को मनाकर उसके घर रिश्ता भेज चुका था। उसके घर वालों के इनकार के बाद भी वो सुकून से नहीं बैठा था। वो शहीर के दफ्तर जाकर मिलने वाली इसके अचानक इस्तीफे और शादी की खबर से काफ़ी डिस्टर्ब हुआ था। जुनैद उसे कभी भूल नहीं पाया था। वो कोई टीन एजर नहीं था जो मोहब्बत में नाकामी पर खाना पीना छोड़कर बैठ जाए या अपने गम का प्रचार करने के लिए खुद को ख़त्म करने की कोशिश करे। लेकिन उसके लिए अपनी अधूरी मोहब्बत को फरामोश करना भी आसान नहीं था। फाखरा की लाख कोशिश के बावजूद वो उसे किसी और लड़की से शादी के लिए राज़ी नहीं कर पाई थी। ज़िंदगी में पहली बार उसने किसी लड़की को शादी के लिए सीरियसली कंसीडर किया था, ये जानते हुए भी कि सवेरा उससे कोई जज्बाती वाबस्तगी नहीं रखती थी। वो दिल से उसकी मोहब्बत को नोच कर फेंक नहीं सकता था। आज 1.5 साल बाद वो उसे मिली तो कहाँ और किस हाल में। पहली नज़र में तो वो उसे पहचान ही नहीं सका था। कोई भी पहचान ना पाता। उसके कपड़े पहले भी कभी बहुत कीमती नहीं होते थे, लेकिन आज जो लिबास उसने पहना था वो पहले से बहुत अबतर था। पाँव में घिसी हुई चप्पल और उसका चेहरा, ये वो चेहरा नहीं था जिसने जुनैद की आंखों की नींदें चुरा ली थी। वो तो एक इंतहाई लागर और बीमार लड़की का चेहरा था। गुलाब की पंखुड़ियों से होंठ मुरझा गए थे, जर्द रंगत और आंखों के गिर्द गहरे हल्के। लगता था किसी ने उसके जिस्म का सारा खून निचोड़ लिया हो। वो सोच भी नहीं सकता था कि वो सवेरा को भी इस हाल में देखेगा। वो उसे बहुत चाहता था, उसे अब तक दिल से निकाल नहीं पाया था, लेकिन उसने सवेरा के लिए हमेशा खुशियों की दुआ की थी। उसका तो यही ख्याल था कि वो अपनी ज़िंदगी में खुश रहेगी। उसका हुलिया लागर चेहरा और उसकी खुला का मसला, उसने कितनी तकलीफ दे वक्त गुजारा था, और आज भी उसके चेहरे की मायूसी बता रही थी कि वो शायद परेशानी में है। उसकी माली हैसियतों से राहिला से पता चल चुकी थी। उसने कई बार सोचा कि वो सवेरा से राब्ता करे, लेकिन फिर खुद को रोक लिया। शायद ये सब ठीक नहीं है। वो अगर बुरा मान गई। उसने पहले भी जुनैद की मोहब्बत का मुस्बत जवाब नहीं दिया था, और आज भी उसकी मदद की बात करने पर उसने इसे इनकार कर दिया था। शायद वो उसके खुलूस को गलत समझे। बहरहाल वो उसके लिए इतना तो कर ही सकता था कि उसकी खुला का मामला राहिला सलीम के जरिए हल करवा देता। वो लिफ्ट से निकलकर पार्किंग एरिया की तरफ जा रहा था जब उसने सवेरा को भी इस बिल्डिंग से निकलते देखा। उस दिन की निस्बत वो आज काफ़ी बेहतर लग रही थी। जुनैद को देखकर वो पहले हैरान हुई, और फिर उसकी खूबसूरत आंखों में शनासाई और होंठों पर मुस्कुराहट उभरी। रस्मी अलैग सलैग के बाद जुनैद ने उसे उसके वहाँ होने का सबब पूछा। मैं यहाँ जॉब करती हूँ। मेड उसके ऑफिस में मौजूद कंपनी के हेड ऑफिस के बारे में बताया। अच्छी कंपनी है, किसी डिपार्टमेंट में हो? वो मज़ीद पूछ रहा था। अकाउंट सेक्शन में, 2 माह पहले ही ज्वाइन किया है। आप यहाँ कैसे? इस बिल्डिंग में मेरा ऑफिस है, 4थे फ्लोर पर, बुखारी लॉ एसोसिएट्स। अच्छा, ये आपकी फर्म है? मुझे पता ही नहीं था। पता कैसे होता? तुमने कभी बताने का मौका ही नहीं दिया। जुनैद साहब, मैं बहुत दिनों से सोच रही थी कि आपसे रब्ता करूं। दरअसल मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाह रही थी। आपने एडवोकेट राहिला को, वो सोच सोच कर बोल रही थी, लेकिन उसकी बात मुकम्मल होने से पहले ही जुनैद बोल पड़ा। सवेरा, इतना फॉर्मल होने की ज़रूरत नहीं है। मैंने जो किया वो मेरा फ़र्ज़ था, लेकिन अगर तुम शुक्रिया अदा करना चाहती हो तो मेरे साथ एक कप कॉफ़ी पी लो। कॉफ़ी? वो ज़ेरे लब बुड़बड़ाई। जब वो पहले उससे मिलने जुलने में इत्तनाब बरतती थी तो अब उसे ज़्यादा मोहतात रहना था। कोई ज़बरदस्ती नहीं, लेकिन अगर 2 घड़ी कहीं बैठकर बात कर सकें तो मैं एहसानमंद रहूँगा। और जैसे कि पहले भी वाज़े कर चुका हूँ, मैं इंतहाई शरीफ इंसान हूँ, सड़क छाप लफंगा नहीं। फिर भी अगर तुम्हारी मर्ज़ी नहीं तो मैं फ़ोर्स नहीं करूँगा।
وہ سنجیدہ تھا، ایسی بات نہیں، میں بس ایسے ہی۔ اسے لفظوں کا انتخاب کرنا مشکل ہو رہا تھا۔ سویرا، یہ حساب کا کلیہ نہیں، فقط ایک درخواست ہے، نہ چلنا چاہو تو صاف انکار کر دو۔ اس کی بات سن کر وہ خاموشی سے اس کے ساتھ چل پڑی تھی۔ تم خوش ہو سویرا؟ کافی کا سپ لیتے جنید نے اچانک اس سے پوچھا۔ ہاں، مطمئن ہوں، وہ سنجیدگی سے بولی۔ سویرا، ایک بات پوچھوں؟ تم برا تو نہیں مانو گی؟ وہ بہت سوچ سوچ کر بول رہا تھا۔ پوچھے، وہ مدھم آواز میں بولی۔ بہت عرصے سے میں تم سے صرف ایک سوال پوچھنا چاہتا تھا۔ میری خواہش تھی کہ کبھی ملاقات میں تم سے وہ بات پوچھوں جو مجھے کب سے ڈسٹرب کر رہی ہے۔ سویرا، کیا تمہارے دل میں ایک بار بھی میرے لیے چاہت کا احساس نہیں جاگا؟ کہیں نہ کہیں تمہاری سرد مہری کے باوجود میرے دل میں ایک امید تھی کہ تم میرا پرپوزل ریجیکٹ نہیں کرو گی، اپنے گھر والوں کے سامنے میرے لیے سٹینڈ لو گی۔ لیکن تم نے میرا ساتھ دینے کے بجائے اپنے گھر والوں کے کہنے پر اپنی زندگی برباد کر دی۔ کیا کمی تھی میری محبت میں سویرا کہ تم نے مجھ پر اعتبار نہیں کیا؟ اس کے چہرے کو نظروں میں رکھتے وہ بہت سنجیدگی سے بولا۔ اس کا چہرہ اس کشمکش کو عیاں کر رہا تھا جو جنید کی بات سن کر اس کی ہو رہی تھی حالت۔ میں آپ میں کوئی کمی نہیں جنید، میں کرنا چاہتی تھی اعتبار آپ پر، ایک عام لڑکی کی طرح محبت کے پھل کا مزہ چکھنا چاہتی تھی، اپنی زندگی میں آئے پہلے مرد کی چاہت کو اپنانا چاہتی تھی، لیکن اپنی ماں سے کیے گئے وعدے کی زنجیر نے مجھے جکڑ رکھا تھا۔ کبھی کبھی ہمارے بزرگوں کی تلخ تجربات ہماری زندگی کا سب سے بڑا خوف بن جاتے ہیں اور بھوت بن کر ہمیں ڈراتے رہتے ہیں۔ جنید، میری ماں ایک بری عورت نہیں تھی، بس اس سے ایک غلطی ہوئی تھی، ایک غلط شخص سے محبت کرنے کی غلطی، اور اس غلطی کا خمیازہ اس نے ساری زندگی بھگتا، اور صرف اس نے نہیں، وہ تاوان میں نے بھی ادا کیا۔ مجھے لگا تھا کہ میرے سرد رویے سے مایوس ہونے پر آپ پیچھے ہٹ جائیں گے، لیکن آپ نے اپنی محبت کے ثبوت کے طور پر میرے گھر رشتہ بھیج دیا۔ اس دن مجھے آپ پر تو اعتبار آ گیا، لیکن میں نے اپنی ماں کا اعتبار کھو دیا۔ اس کی نظروں میں اپنے اس مان کو ٹوٹتے دیکھا جو اسے مجھ پر تھا۔ اس اعتبار کو بحال کرنے کے لیے، اس مان کو برقرار رکھنے کے لیے میں نے کچھ بھی کہے بغیر شادی کے لیے ہاں کر دی۔ کافی کے کپ کے کناروں پر انگلی پھیرتے ہوئے اس نے ساری بات بتا دی۔ تم اگر ایک بار مجھ سے رابطہ کر لیتی تو میں تمہاری والدہ کو قائل کر لیتا، انہیں یقین دلاتا کہ ہر مرد یکساں نہیں ہوتا۔ میں تمہیں دکھ دینے کا سوچ بھی نہیں سکتا تھا سویرا، وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر بولا۔ اب ان سب باتوں پر افسوس کرنے کا کیا فائدہ؟ جو وقت گزر گیا وہ پلٹ کر نہیں آ سکتا، مقدر میں یہی لکھا تھا۔ اپنی آنکھوں میں آئی نمی کو پلکوں سے روکتے ہوئے وہ بولی، میرا خیال ہے مجھے اب چلنا چاہیے، مجھے دیر ہو رہی ہے، میں تمہیں ڈراپ کر دیتا ہوں۔ وہ بل پے کر کے اس کے ساتھ ہی اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ کچھ کہنا چاہتی تھی لیکن اس سے پہلے وہ بولا، انکار مت کرنا سویرا، پلیز۔ وہ ایک بار پھر اسے انکار نہیں کر پائی تھی۔ کسی کے ساتھ نہ ہونے سے زندگی رک نہیں جاتی، بس ایک تشنگی ہے جو دل کے کسی کونے میں ٹھہر جاتی ہے۔ وقت گزر بھی جائے تو نارسائی کا کلر ہمیشہ ساتھ رہتا ہے۔ تو میری زندگی میں صبح بہار کی طرح وارد ہوئی اور دبے پاؤں بنا کچھ کہے سنے میرے دل کو خزاں کر گئی۔ سوچا تھا تمہیں اپنا بنا کر تمہاری زندگی کا ہر غم دور کر دوں گا، لیکن ایسا ہو نہ سکا۔ تم میری نہیں ہو پائی، پھر بھی ہر لمحہ اس دل نے تمہاری خوشیوں کی دعا کی، تمہیں آباد دیکھنا چاہا، پر شاید قدرت کو میری یہ دعا بھی منظور نہ تھی، جو تمہارے دامن میں اور درد بھر گئے۔ لیکن سویرا، میرے دل کی دنیا آج بھی تمہارے وجود سے روشن ہے، یہ گلستان زندگی آج بھی تمہارے وجود سے مہک سکتا ہے۔ کیا ممکن ہے تم اس میں اپنی محبت کا رنگ بھر دو؟ وہ اسے اس کے حوصلے تک چھوڑنے آیا تھا جب گاڑی کا دروازہ کھولتے ہوئے اس نے بہت سنجیدگی سے کہا، میری بات کا فوری جواب دینے کے بجائے اچھی طرح سوچو، میں فقط تمہاری خوشی چاہتا ہوں، بس ایک التجا ہے، اس بار بنا کچھ کہے مت چلی جانا۔ وہ خاموشی سے گاڑی سے اتری اور جنید اپنی بات کہہ کر رکا نہیں، وہ اسے جاتا ہوا دیکھتی رہی تھی۔ زندگی میں کچھ فیصلے بہت مشکل ہوتے ہیں، لیکن ہم انہیں بہت آسانی سے کر لیتے ہیں، اور کچھ فیصلے بہت آسان ہوتے ہیں جنہیں کرنے کے لیے آپ کو بہت مشکلوں سے گزرنا پڑتا ہے۔ اسے بھی آج ایک فیصلہ کرنا تھا۔ وہ نہیں جانتی تھی یہ آسان ہوگا یا مشکل، لیکن وہ جنید کو مزید انتظار کی صحبت نہیں دے سکتی تھی۔ اس نے جنید کو کال کر کے اس کافی شاپ میں بلایا تھا۔ جنید وقت سے پہلے وہاں موجود تھا۔ اس نے مسکراتے ہوئے سامنے سے آتی سویرا کو دیکھا، اس کے چہرے پر نرمی تھی۔ میں آپ سے شادی نہیں کر سکتی جنید، بنا کسی تمہید کے اس کا انداز دو ٹوک تھا۔ میں اس انکار کی وجہ جان سکتا ہوں؟ وہ سنجیدہ تھا۔ میں خود کو آپ کے قابل نہیں سمجھتی، آپ بہت اچھے انسان ہیں، بہت خوش نصیب ہوگی وہ لڑکی جسے آپ کا ساتھ نصیب ہوگا، لیکن شاید وہ لڑکی میں نہیں۔ جنید، آپ کی کلاس اور رتبہ میرے قد سے بہت بڑا ہے، میں نہیں چاہتی کہ آپ کو میری وجہ سے دنیا کے سامنے شرمندگی اٹھانا پڑے۔
ایک طلاق یافتہ لڑکی کم از کم بیرسٹر جنید بخاری کی بیوی بننے کے لائق نہیں ہے۔ آپ مجھے ڈیزرو نہیں کرتے۔ آپ اپنی بات کے اختتام پر وہ اب اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ وہ کسی بھی رد عمل کے بغیر اسے بہت غور سے دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے، ہمیشہ کی طرح ان آنکھوں نے ایک بار پھر اسے نروس کر دیا۔ اس نے پلکیں جھکائیں۔ یہ ڈیسائیڈ کرنے والی تم کون ہوتی ہو کہ میں کیا ڈیزرو کرتا ہوں اور کیا نہیں؟ ہم اس دنیا میں رہتے ہیں اور یہاں لوگوں کے ساتھ بڑی بڑی ٹریجڈیز ہو جاتی ہیں، تو کیا اس کا مطلب وہ لوگ آؤٹ کاسٹ ہو جاتے ہیں؟ کہاں لکھا ہے کہ ایک عورت طلاق کے بعد دوبارہ شادی نہیں کر سکتی یا اسے عزت کی زندگی گزارنے کا حق نہیں ہے؟ سویرا، میں نہ تو کم عمر عاشق ہوں نہ ہی بے وقوف۔ ایک عمر گزر گئی ہے لوگوں کے رویوں کو سمجھتے ہوئے۔ سامنے بیٹھے شخص کی باڈی لینگویج سے اندازہ لگا سکتا ہوں کہ کون سچ بول رہا ہے، کون جھوٹ، کون حق پہ ہے اور کون غاصب۔ میرے ارد گرد دسیوں لڑکیاں مجھ سے شادی کرنے کی خواہش رکھتی ہیں، لیکن میں نے تمہارا انتخاب کیا اور یہ فیصلہ فقط صورت کی بنا پر نہیں کیا۔ میں نے تم میں وہ سب خصوصیات دیکھی جو ایک سمجھدار انسان اپنی بیوی میں دیکھنا چاہتا ہے۔ یہ کہتے ہوئے جنید نے اپنا ہاتھ سویرا کے ہاتھ پر رکھا۔ تمہیں خود اندازہ نہیں کہ تم میرے لیے کیا ہو۔ تم میری کسی بن مانگی دعا کا ثمر ہو سویرا۔ تم جیسی لڑکی کسی بھی شخص کی زندگی میں شامل ہو کر اسے گلزار بنا سکتی ہے۔ خود کو کمتر سمجھنا بند کرو۔ تم لاکھوں میں ایک تھی اور آج بھی لاکھوں میں ایک ہو۔ یہ میری خوش قسمتی ہوگی کہ تم میری بیوی بن کر میری زندگی میں آؤ۔ جو کچھ ہوا اس میں تمہارا کوئی قصور نہیں تھا، وہ برا وقت تھا جو گزر گیا۔ اس زندگی میں خوشیوں پر تمہارا پورا حق ہے۔ تم مجھ سے محبت نہیں کرتی، مجھے پسند نہیں کرتی، تو میں تمہیں یہ فریڈم دیتا ہوں کہ تم مجھے بالکل انکار کر سکتی ہو، لیکن اگر تمہارے دل میں میرے لیے تھوڑی سی بھی محبت ہے اور تم صرف ان بے وقوفانہ باتوں کو سوچ کر میری زندگی سے جانا چاہتی ہو تو آئی ایم سوری، میں تمہیں اپنے ساتھ یہ نہیں کرنے دوں گا۔ وہ دو ٹوک بولا تھا۔ آپ وکیل ہیں، میں بحث میں آپ سے جیت نہیں سکتی۔ اس کا ہاتھ اب بھی سویرا کے ہاتھ میں تھا۔ سویرا نے ارد گرد ایک نگاہ دوڑائی اور پھر آہستہ سے اپنا ہاتھ پیچھے کھینچ لیا۔ سویرا، صرف ایک بار میری آنکھوں میں دیکھ کر کہہ دو کہ تم مجھ سے محبت نہیں کرتی۔ میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں جنید، لیکن وہ جس طرح اسے دیکھ رہا تھا اس کے لیے جھوٹ بولنا ناممکن تھا۔ ڈیئر ریڈر اینڈ لسنر، جو ناول ہم ریڈ کر رہے ہیں اس کا نام ہے ذرا پھر سے کہنا۔ امید ہے ناول اچھا لگ رہا ہوگا آپ کو، تو آ جائیے بقیہ حصے کی طرف چلتے ہیں۔ میں بھی تم سے بہت محبت کرتا ہوں، پلیز اس بار مجھے چھوڑ کے مت جاؤ۔ جنید نے اس کی آنکھوں سے آنسوؤں کی بوندیں نکلتے دیکھی۔ ان آنسوؤں کا سبب؟ جنید نے اپنی انگلی کے پروں سے اس کے رخسار پر بہتے آنسوؤں کو صاف کیا۔ برسوں بعد کسی نے ان دبے ہوئے کانٹوں کو نکالا جو دنیا نے صفاقی سے میرے وجود میں پروئے تھے۔ اس برسات کو پلکوں پر سمیٹنے کی کوشش میں وہ ناکام ہو رہی تھی۔ آج کے بعد ان آنکھوں کو آنسو بہنے کی اجازت نہیں ہے۔ یہ موتی یوں ضائع کرنے کے لیے نہیں ہے سویرا۔ میں وعدہ کرتا ہوں تمہیں اس دنیا کی ہر خوشی دوں گا اور ان آنکھوں میں کبھی آنسو نہیں آنے دوں گا۔ کیا تم مجھ پر اعتبار کرو گی؟ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے وہ ارد گرد سے بے نیاز تھا۔ سویرا نے مسکراتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا۔ وہ اسے آج آخری بار ہوٹل ڈراپ کرنے جا رہا تھا، کیونکہ کل وہ اسے پوری عزت اور مان کے ساتھ دلہن بنا کر اپنے گھر لے جائے گا۔ میں تمہیں بتا نہیں سکتا سویرا کہ تمہارے اقرار نے مجھے کتنا سکون دیا ہے۔ گاڑی سے نکل کر وہ اسے مسکراتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ بہت طویل انتظار کیا ہے میں نے خوشی کے ان لمحوں کے لیے، وہ اسے بتا رہی تھی۔ دونوں نے ایک دوسرے کی طرف مسکرا کر دیکھا۔ اس ایک لمحے میں برسوں کی تکلیف کا خاتمہ ہو گیا تھا۔ دلوں میں طمانینت تھی، ہر طرف محبت ہی محبت تھی۔